أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. پچھلی مجلس میں 10 حدیثیں ہم نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی دیکھیں، جس میں سے آخری حدیث تھی الدنیا سجن المؤمن وجنۃ الکافر، دنیا مومن کے لیے قید خانہ ہے اور کافر کے لیے ایک باغ ہے. ایک مومن دنیا میں پابند زندگی گزارتا ہے، مزاج کے اعتبار سے بھی اور قول و عمل کے اعتبار سے بھی. وہ ایسا کوئی کام نہیں کرتا ہے جو خواہش نفس کے تحت ہو، وہ ایسی کوئی بات نہیں کہتا ہے جو جذبات میں شریعت سے آزاد ہو، بلکہ اپنے قول و عمل میں اور اپنے ظاہر و باطن میں وہ اللہ تعالیٰ کے بنائے ہوئے بتائے ہوئے اصولوں کا پابند ہوتا ہے. یہ قید خانہ اپنے لیے وہ ظلم نہیں سمجھتا ہے، اور شریعت کے اس قید خانے سے فرار کا راستہ وہ نہیں اپناتا ہے، بلکہ اس قید خانے کو اپنے لیے وہ حفاظت سمجھتا ہے. لہٰذا زندگی بھر وہ اپنے آپ کو پابند رکھتا ہے، اور مرنے کے بعد اللہ رب العالمین اس کو ہمیشہ کے لیے آزاد کرتا ہے، اور آخرت کی زندگی اس کے لیے آزادی اور لذتوں سے فائدہ اٹھانے اور اللہ رب العالمین کی طرف سے رضا کے حصول کا ذریعہ بن جاتی ہے. ورضوان من اللہ اکبر، اللہ کی طرف سے ملنے والی رضامندی سب سے بڑی چیز ہے. مومن دنیا میں اللہ تعالیٰ کے اس قید خانے پر راضی ہو جاتا ہے، اپنے آپ کو قید میں رکھنے پر راضی ہوتا ہے، لہٰذا اللہ رب العالمین بھی اس کے عمل میں تھوڑی بہت جو کوتاہی ہوتی ہے اس کے باوجود اس کے عمل پر راضی ہو کر اس کو بہترین جنت عطا کرتا ہے. تو یہ بہت بڑی نعمت ہے کہ ایک آدمی اپنے آپ کو پابند کرے اور آخرت کی آزادی کی خاطر دنیا کی آزادی کو قربان کرے، اس میں اس کی کوئی شکایت نہ ہو، کوئی بغاوت نہ ہو، کوئی سرکشی نہ ہو اور حیلہ بازی بھی نہ ہو. کبھی اللہ تعالیٰ کی شریعت سے فرار براہ راست نہیں ہوتا ہے، بلکہ آدمی اس کے لیے حیلے نکالتا ہے. مومن ایسا بھی نہیں کرتا ہے، بلکہ وہ یہ جانتا ہے کہ ان پابندیوں میں میری نجات ہے، ان پابندیوں میں میری حفاظت ہے. خاص طور سے خواتین، آج جو خواتین کے تعلق سے آزادی کی بات ہو رہی ہے اور یہ بتایا جا رہا ہے کہ اسلام، شرعی احکام، پردہ یا اسی طرح سے دوسرے معاملات عورت کے لیے اسلام کا قید خانہ ہے، اور عورت کو مکت کرنے کے لیے ایک ابھیان چلا ہوا ہے، اور بہت ساری وہ خواتین جو دنیاوی اعتبار سے پڑھی لکھی ہوتی ہیں لیکن دینی اعتبار سے ان کی تربیت نہیں ہوئی ہوتی ہے، ان کا پہلا قدم ہی آزادی کے لفظ سے شروع ہوتا ہے. لہٰذا ایسی عورتیں دھوکے میں آ جاتی ہیں، اور شریعت کی بجائے دنیاوی قوانین اور دنیا میں اس کا استحصال کرنے والے، اس کا ایکسپلائٹیشن کرنے والوں کو اپنا مددگار اور محسن سمجھنے لگتی ہیں، اور ان کے ہاتھوں شکار ہو جاتی ہے. وہ اپنی سیاست کی روٹیاں سیکتے ہیں اس کی بلی دے کر، اس کے حقوق کی بلی دے کر، اس کے نام پر. لیکن اس کو ملتا کچھ نہیں ہے، یہ جہاں کی وہیں کھڑی رہتی ہے، ٹرین آتی ہے چلی جاتی ہے، یہ پلیٹ فارم پہ ہی رہتی ہے. اور صدیوں سے ایسا ہوتا آیا ہے، نہ صرف ہمارے ملک میں بلکہ بہت سارے یوروپی ممالک میں بھی عورت کی آزادی کے نام پر عورت کا استحصال
اس کا ایکسپلائٹیشن ہوتا آیا ہے۔ لہٰذا ایک عورت کو بھی اپنے ذہن میں اس بات کو اچھی طرح سے بٹھا لینا چاہیے کہ اسلام کا قید خانہ میرے لیے حفاظت کا قلعہ ہے، اس سے آزاد ہو کر میں بھیڑ بھیڑیے اور اسی طرح سے ہر قسم کی خونخوار جانوروں کے ہتے چڑھنے والی ہوں۔ لہٰذا ایک عورت کو کبھی بھی یہ جذبات اپنے دل میں نہیں لانا چاہیے کہ کیا اسلام میں اتنی ساری پابندیاں ہیں اور میرے کوئی حقوق نہیں ہیں، اور اس سے آزاد ہو کر، شریعت سے آزاد ہو کر ہی میں اپنا حق پا سکتی ہوں۔ یہ بے وقوفی ہے، یہ نادانی ہے، اور اسی میں اس کی بربادی دنیا کی بھی اور آخرت کی بھی ہے۔ آج آپ دیکھیے ملک کے حالات میں عورت عورت عورت، لیکن عورت کا کچھ کام ہو رہا ہے نہیں، ایک کے بعد ایک عورتوں کی عزت خراب کی جا رہی، لیکن کوئی اس بارے میں واقعی کوئی یعنی کنسیڈریبل کوئی ایفرٹ نہیں ہے اس کے اندر۔ لہٰذا بہت سارے بولنے والوں کی باتوں میں آ کر جذباتی ہو کر عورت کو اسلام کو سلام نہیں کرنا چاہیے، بلکہ اسلام پر اپنے آپ کو جمائے رکھنا چاہیے۔ اسی میں ہماری نجات ہے۔ کچھ چیزیں سمجھ میں نہیں آتی ہیں، لیکن اس میں انسان کی بھلائی ہوتی ہے۔ لہٰذا یہ بھی ایک پہلو اس کا ہے جو یاد رکھنے کا ہے کہ دنیا کی زندگی مومن کے لیے قید خانہ ہے، یہ قید خانہ اس کے لیے حفاظت ہے، اس قید خانے سے نکل کر اس کی بربادی اور ہلاکت ہے۔ آخرت میں وہ ہمیشہ کے لیے آزاد ہوگا، لیکن وہاں امن و امان بھی ہوگا۔ یہاں آزاد ہونے میں ہلاکت ہے، وہاں آزاد ہونے میں اللہ کی طرف سے دیوی آزادی ہے، جہاں امن اس کے لیے ہے۔ اس کو بھی یاد رکھیں۔ حدیث نمبر 11، جنت اور جہنم اور اسی طرح سے انسان کے لیے خواہشات اور شرعی تکلیفات کا معاملہ۔ دنیا میں ایک طرف شریعت کی پابندیاں ہیں اور بلا شبہ یہ نفس پر بھاری ہیں۔ ضروری نہیں ہے کہ ایک انسان کو دین کے سارے اعمال میں مزہ آئے، یعنی یہ اگر کوئی آدمی سمجھتا ہے کہ شریعت کی پوری پابندی میں مزہ آ جائے گا، ایسا نہیں ہے۔ انسان کو بہت سارے مواقع پر صبر کا گھونٹ پی کے رہ جانا پڑتا ہے، بہت سارے مواقع پر نہ چاہتے ہوئے بھی اس کو کھونا پڑتا ہے۔ رشوت کا موقع ہے، یا حرام طریقے سے مال کا موقع ہے، جھوٹ بول کر تجارت چلانے کا موقع ہے، اس طرح کے کئی مواقع زندگی میں، تجارت میں یا خاندانی زندگی میں یا اپنی ذاتی زندگی میں آتے ہیں، جس میں انسان کو اس کا نفس ایک مطالبہ کرتا ہے اور اس کی دینداری ایک مطالبہ اس سے کرتی ہے، اور اس کو نفس پر قدم رکھ کر دین کی بات کو ماننا پڑتا ہے۔ یہ کوئی معمولی کام نہیں ہے، یہ بڑا مشکل کام ہے، اس میں مزہ نہیں آتا ہے، اس میں انسان کو بڑی تکلیف ہوتی ہے۔ لہٰذا ایک بات یہ یاد رکھنا چاہیے کہ جنت میں جانے کے لیے اس تکلیف سے گزرنا ضروری ہے۔ جنت میں جانے کے لیے نفس کی مخالفت اور نفس کے مقابلے میں اللہ کی شریعت کی پابندی کی تکلیف اٹھانا ضروری ہے۔ یہ تکلیف اللہ کی طرف سے ڈالی ہوئی ہے۔ بعض اعمال میں انسان کو سکون ملنے لگتا بھی ہے، لیکن سارے معاملات میں ایسا نہیں ہے۔ انسان کو بہت سارے اعمال میں بہت لڑنا پڑتا ہے، اپنے آپ سے، کبھی سماج سے، کبھی گھر والوں سے، اور بہت ساری تکلیفیں اس کو برداشت کرنی پڑتی ہیں۔ ان تکلیفوں کے بغیر اگر کوئی آدمی جنت چاہتا ہے، یہ اس کا صرف خواب ہے، یہ سچا خواب نہیں ہے۔ انسان کو دنیا میں مصیبتوں سے گزر کر ہی جنت ملنے والی ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، حفت الجنت بالمکارہ وحفت النار بالشہوات۔ جنت کو ایسی چیزوں نے گھیر رکھا ہے، جنت کو ایسی چیزوں نے ڈھانپ رکھا ہے جو نفس کو بڑی ناپسندیدہ ہے، نفس کو اس میں بڑی کراہت ہوتی ہے، نفس کو اس میں بڑی شدید مخالفت ہوتی ہے، اور جہنم کو ایسی چیزوں نے گھیر رکھا ہے جو نفس کو بڑی پیاری ہیں، یعنی وہ اس کی شہوتیں ہیں جو نفس کی چاہتے ہیں۔ اس سے علماء نے کہا کہ ایک آدمی اگر ان کراہتوں سے، ان تکلیفوں سے، ان مکارہ سے، ایسی چیزوں سے گزر جائے، اس سے پار ہو جائے تو جنت میں پہنچے گا، لیکن ان تکلیفوں کو دیکھ کر رک جائے
اور آگے نہ بڑھے تو ایسا آدمی جنت میں جانے سے محروم رہے گا، جنت میں نہیں جا پائے گا۔ تھوڑے سے کانٹے ہیں، ان پر سے گزر کے چلا جانا ہے، تھوڑا سا زخم ہوگا، تھوڑی سی تکلیف ہوگی، تھوڑی سی مصیبت آئے گی، لیکن اس کے بعد ہمیشہ کی نجات ہے۔ لیکن یہاں پر انسان کو خواہشات ہیں، خواہشات پر آدمی چلے گا، خواہشات کے راستے پر چلے گا، بڑا مزہ آئے گا، وقتی مزہ ہے، لیکن وہ دلدل کی طرح ہے، وہ کھائی کی طرف لے جانے والا راستہ ہے۔ تھوڑی سی لذت ہوگی، وہ اپنی طرف کھینچے گی، آدمی چار قدم چلے گا اور کھائی میں گر جائے گا، دلدل میں چلا جائے گا، جہنم میں چلا جائے گا۔ لہٰذا یہاں یہ بتایا جا رہا ہے کہ مومن دنیا میں ان تکلیفوں میں جنت کو دیکھیں اور ان لذتوں میں جہنم کو دیکھیں۔ مومن کی نگاہ حال کو نہیں، مآل کو دیکھنے والی ہونا چاہیے۔ یہ حدیث ہم سے کیا چاہتی ہے؟ مومن کا مزاج دنیا میں کیسا ہو؟ ایک ہوتا ہے کہ سامنے کیا دکھائی دے رہا ہے، جیسے مثال کے طور پر ایک آدمی کے سامنے رشوت کے پیسے دکھائی دے رہے ہیں، کاش کہ اس کو ہڈن کیمرہ بھی دکھائی دے، اگر وہ دکھائی دے گا تو لے گا نہیں۔ جس کو ہڈن کیمرہ دکھائی دے رہا ہے اور اس کے پیچھے پولیس اور اس کے پیچھے جیل سب دکھائی دے گی، تو اس کے سامنے ٹوکرا بھر کر بھی پیسے رکھے رہے ہیں، بریف کیس بھر کے اگر سب گلابی نوٹ رکھے ہوئے ہوں 2000 کے، لے گا وہ کیسا نیک بن جائے گا؟ کہ مجھ کو نہیں چاہیے، ہم بہت ایماندار لوگ ہیں، ہم ایسی چیزیں نہیں کرتے۔ کیوں؟ کیمرہ ہے، کیمرے کے پیچھے پولیس ہے، اس کے پیچھے اخبارات ہیں بے عزتی، اس کے پیچھے جیل ہے، اس کے پیچھے کریئر ختم ہے۔ جب آدمی مآل کو دیکھتا ہے تو حال میں صبر کرنا، تکلیف اٹھانا، محرومی برداشت کرنا آسان ہوتا ہے۔ اکثر انسان کیا کرتا ہے؟ حال کو دیکھتا ہے، سامنے جو کیک رکھا ہوا ہے اسی کو دیکھتا ہے، لیکن اس میں جو زہر ہے اس کو نہیں دیکھ پاتا ہے۔ اگر آدمی اس کے اندر کے زہر کو دیکھے اور اسپتال کو دیکھے اور قبرستان کو دیکھے، کبھی وہ کیک نہیں کھائے گا۔ لہذا یہ حدیث ہم کو بتلاتی ہے کہ وقتی لذت کو دیکھ کر اس میں کودنا یہ بیوقوفی ہے، اس کے پیچھے کی ہلاکت کو بھی دیکھ۔ اسی طرح سے وقتی تکلیف کو دیکھ کر اس کے بعد کی بڑی کامیابی اس کو نہ دیکھنا، یہ آدمی کی نادانی ہے، بلکہ وقتی مصیبت کے پیچھے ہمیشہ کی کامیابی کو دیکھنا چاہیے۔ تو یہ حدیث ہم کو سکھاتی ہے کہ صرف حال کو دیکھنے والا آدمی نہ ہو، بلکہ مآل انجام کو دیکھنے والا ہو۔ مومن کی نگاہ کہاں ہونا چاہیے؟ انجام پر۔ اگر انجام اچھا ہے، وقتی تکلیف بھی برداشت کر لے، انجام برا ہے، وقتی لذت کو بھی ٹھکرا دے، قبول نہ کرے۔ یہ اگر مزاج انسان کا ہو جائے تو وہ واقعی انسان ہے، وہ مومن ہے، جو اپنے حال سے آگے گزر کر آگے بڑھ کر دیکھنے والا بنے۔ اسی طرح سے حدیث نمبر 12، موقع کی قدر کرنا۔ ایک ادب زندگی کا یہ بھی ہے کہ ایک انسان اپنی صحت اور اپنے وقت کی قدر کرنے والا ہو، اور یہ دو بہت قیمتی نعمتیں ہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، نعمتان مغبون فیہما کثیر من الناس، دو نعمتیں ہیں، لوگوں کی ایک اچھی خاصی بہت بڑی تعداد ایسی ہے، بہت سے لوگوں کا حال یہ ہے کہ ان دو نعمتوں کے معاملے میں گھاٹے میں ہیں، دھوکے میں ہیں۔ وہ دو نعمتیں کیا ہیں؟ الصحت والفراغ، صحت مندی اور فراغت، ہیلتھ اور فری ٹائم، صحت مندی اور فارغ وقت۔ یہ دو نعمتیں ایسی ہیں کہ لوگ ان کی قدر نہیں کرتے، ان کے بارے میں دھوکہ ہی کھاتے ہیں۔ دھوکہ کھاتے ہیں کا مطلب، اب دیکھیں تجارت میں آدمی دھوکہ کس کو کہتے ہیں؟ کسی آدمی کو، تو لاس میں گیا بزنس میں، کب؟ جب تو نے مہنگی چیز سستے میں بیچا۔ بزنس میں لاس کیا ہے؟ ایک آدمی ایسی تجارت کرے کہ جتنے میں خریدا اس سے بھی کم میں بیچے، تو فائدے میں ہے یہ؟ نہیں ہے، یہ لاس میں ہے۔ بلکہ بہت سارے لوگ تو جتنے میں خریدا اتنے میں بیچا کو بھی لاس مانتے ہیں، کیونکہ اتنی محنت کی اور تجھ کو کچھ ملا بھی نہیں۔ ایک آدمی اپنی صحت کو ایسی چیزوں میں لگانے کی بجائے جو اس کے اس وقت کو، اس صحت کو قیمتی بنائیں، اس صحت کے بدلے ہمیشہ کی اچھی زندگی جنت والی ملے، اس وقت کو گزارنے کے بدلے میں ہمیشہ کا اس کو زندگی جنت والی زندگی ملے،
अबदी जिंदगी मिले, सेहतमंद जन्नत की इटर्नल लाइफ हमेशगी की जिंदगी मिले। उसने अपनी सेहत का सही इस्तेमाल किया ताकि हमेशा के लिए ऐसी सेहत मिले, खूबसूरती, बीमारी नहीं, पेशाब नहीं, पाखाना नहीं, थूक नहीं, नाक की गंदगी नहीं और बुढ़ापा नहीं, ऐसी सेहत हमेशा की जन्नत की मिल गई। क्यों? दुनिया में सेहत को सही इस्तेमाल किया, अल्लाह की इबादत में, हकूक़ की अदायगी में, गुनाहों से बचने में अपनी सेहत को इस्तेमाल किया, वक्त को अपने इस्तेमाल किया, अल्लाह रब्बुल आलमीन के हुक्मों को पूरा करने में, फजूलियात में नहीं, वक्त की बर्बादी में नहीं, फिल्मों में नहीं, नाच गानों में नहीं, म्यूज़िक में नहीं, रास्तों में बैठ के पराई औरतों को देखने में नहीं, फिल्मों में, थिएटरों में जाकर नहीं, खेल कूद और तमाशे में नहीं, बल्कि अपने औकात को, अपने आप को अल्लाह से करीब और जन्नत से करीब करने में लगाया, अल्लाह इतना टाइम जन्नत का दे देगा कि हमेशा रहे जन्नत में। अपने वक्त को कीमती बनाकर आला वक्त पाना, अपनी सेहत और जिस्म को सही इस्तेमाल करके बेहतर जिंदगी और जिस्म और सेहत पाना, इसको कहते हैं तिजारत में कामयाब इंसान। लेकिन दूसरा आदमी वो है कि जिसने अपने वक्त को दुनिया में बर्बाद किया, हमेशा हमेशा की जहन्नम में चला गया, थोड़ी वक्त की लज्जत के लिए हमेशा की मुसीबत मोल लिया और दुनिया में अपनी सेहत को गलत काम में लगाया, वहां जक्कूम खाने में, जहन्नम की आग में जलने में और वहां पर बेड़ियों में जकड़े रहने में अपनी जिंदगी उसकी चली गई, मुसीबतों में जिस्म अपना उसका चला गया। तो अपने जिस्म का और अपने वक्त का सही इस्तेमाल करना ये मोमिन के लिए जरूरी है, ताकि अपने जिस्म को जहन्नम से बचा के जन्नत में ले जाए, ताकि अपने वक्त जिंदगी के बचे हुए हिस्से को जहन्नम में गुजारने के बजाय जन्नत में गुजारे। हमको चॉइस है, बची हुई जिंदगी कहां गुजारना है, जन्नत में कि जहन्नम में। तो मिली हुई जिंदगी के ऊपर बची हुई जिंदगी का फैसला है, याद रखिए मेरी बात को, मिली हुई जिंदगी पर बची हुई जिंदगी का मदार है। मिली हुई जिंदगी को सही इस्तेमाल किया, बची हुई जिंदगी सही जगह जाएगी। मिली हुई जिंदगी को गलत इस्तेमाल किया, बची हुई जिंदगी जहन्नम में गुजारनी पड़ेगी। तेरी चॉइस है, कहां गुजारना है, जन्नत में कि जहन्नम में, तू चुन। कैसे चुनो? मिली हुई जिंदगी को सही इस्तेमाल कर, जन्नत में जाएगा, गलत इस्तेमाल किया, जहन्नम में। अपने जिस्म को सही काम में लगा, जिस्म को हमेशा की राहत मिलेगी। अपने जिस्म को गलत इस्तेमाल किया, हमेशा के जिस्म के लिए मुसीबत आएगी। तेरी मर्जी है। अल्लाह ताला क्या फरमाया, फमन शाअ मिनकुम अन यस्तकीम, तुम में से जो चाहे सीधा रास्ता अपनाए, तुम्हारी मर्जी। मन अमिला सालिहन फलिनफ्सिही वमन असा फअलैहा, जो आदमी नेक काम करता है अपने भले के लिए करता है, जो कोई बुराई करता है उसका वबाल उसी पर है। तुम्हारा रब जालिम नहीं है, जैसा करोगे, जैसी फसल बोओगे, वैसी फसल मिलेगी तुमको, कई गुना मिलेगी। मुसीबत क्या है, कई गुना मिलेगी। तो थोड़ी जिंदगी है, सही इस्तेमाल कर। तो यहां क्या बताया जा रहा है, दो नेमतें हैं, लेकिन अक्सर लोग इसकी कदर नहीं करते। मालूम हुआ कि असल नेमत पैसा नहीं है, असल नेमत पैसा नहीं है, असल नेमत जो है ये वक्त है। क्योंकि आदमी के पास आखिरत में, उसके पास वो अल्लाह से वक्त मांगेगा, रब्बना अबसरना व समिअना फरजिअना नअमल सालिहन इन्ना मुकिनून, अल्लाह हमने देख लिया, हमने सुन लिया, हमको यकीन आ गया, अब हमको वापस दुनिया में भेज दे, एक लाइफ और दे। ये लाइफ मांगेगा ताकि हम नेक अमल करके आए, अब हमको यकीन आ गया, मौका मिलने वाला नहीं। ये हमारा लास्ट एंड फर्स्ट मौका है, पहला है लेकिन आखिरी है, पहला है लेकिन आखिरी मौका है। हो सकता है ये मौका आज रात हमसे छिन जाए, हो सकता है ये मौका हमसे कल छिन जाए, एक साल बाद, हो सकता है आज थोड़ी देर बाद हमसे छिन जाए। कितने लोग दुनिया से फौरन चले जाते हैं। जो वक्त है हमारा, एक एक मिनट कीमती है, जो एक मिनट को कीमती नहीं मानता है वो आदमी कीमती नहीं है। एक मिनट में एक आदमी, मान लीजिए जहन्नम में हमेशा के लिए काफिर मुशरिक जहन्नम में चला गया, अल्लाह ताला उसको दुनिया में एक 5 सेकंड दे दे तो जन्नती बन सकता है भाई, है कि नहीं? एक मरा हुआ आदमी जहन्नमी हो चुका है, उसको 5 सेकंड की जिंदगी मिल जाए दुनिया में, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्न मुहम्मद रसूलुल्लाह, अल्लाह मेरे सारे गुनाह को माफ कर दे, गया। हुआ कि नहीं सब सही उसका? 5 सेकंड में सब सही हो सकता है, लेकिन ये 5 सेकंड अगर हमने बर्बाद कर दिए, और 5 सेकंड में आदमी कुफर भी कर सकता है,
پانچ سیکنڈ میں آدمی شریعت کا مذاق بھی اڑا سکتا ہے، پانچ سیکنڈ میں اللہ کے حکموں کا انکار بھی کر سکتا ہے۔ وقت آدمی کا صحیح گزرنا چاہیے اور اپنے جسم کو صحیح کام میں لگانا چاہیے۔ تو صحت آج ہے کل چلی جائے گی، کل بڑھاپا آئے گا، آج جوانی ہے، آج آدمی سب کچھ کر پا رہا ہے، کل کو چلنے پھرنے کی بھی طاقت نہیں رہے گی، اس سے پہلے کر لے۔ آج وقت اس کے پاس ہے، کل اس کے پاس زندگی نہیں رہے گی، وہ سوچے گا اب میں اتنی معلوم نہیں کتنے سال بچے ہوئے ہیں، ایک سال بچا ہوا ہے، مہینے بچے ہوئے، معلوم نہیں کتنا وقت ہے، اور بہت کچھ کر سکتا تھا لیکن نہیں کیا میں نے، وقت نہیں رہے گا، تاپ پچھتائے گا۔ وقت کی قدر کریں۔ تو ایک ادب زندگی کا یہ بھی ہے، سمجھداری اور عقل مندی یہ بھی ہے کہ ایک انسان اپنے اوقات کو طاعت میں لگائے اور قیمتی بنائے، اپنی صحت کو، اپنے جسم کو صحیح کاموں میں لگائے اور اپنے آپ کو قیمتی بنائے۔ اپنی زندگی کو قیمتی بنانے کے لیے اپنے اوقات کو صحیح کاموں میں لگانا ہے، اپنی ذات کو قیمتی بنانے کے لیے اپنے آپ کو صحیح کاموں میں لگانا ضروری ہے۔ یہ اگر آدمی کرتا ہے تو وہ کامیاب ہے، ورنہ نہیں۔ آدمی کی قیمت اس کی ملکیت سے نہیں ہے، اس کی شخصیت سے ہے، اس کے اعمال سے ہے۔ آدمی کی چیزیں باہر کی نہیں، اس کی اپنی ایکٹیویٹی، اس کی سوچ، اس کا عمل، اس کی سوچ اور اس کا عمل اس کو قیمتی یا گھٹیا بناتی ہے، باہر کی چیزیں نہیں۔ آپ ایک خنزیر کے اوپر اگر آپ زیور پہنائیں اور اس کے اوپر آپ اچھے اچھے کپڑے ڈال دیں، وہ قیمتی ہو جائے گا، پاک ہو جائے گا؟ وہ نہیں، باہر کی چیزوں سے حیثیت طے نہیں ہوتی ہے، اندر کی چیزوں سے حیثیت طے ہوتی ہے۔ ہم نے اپنے اندر کیا بنایا ہے، ہم نے اپنا ایمان کیسا بنایا ہے، ہم نے اپنی سوچ کیسی بنائی ہے، ہمارے اعمال کیسے ہیں، ہماری زندگی کیسی ہے، اللہ کی یاد سے، آخرت کی فکر سے، اعمال صالحہ کی قدر سے معمور ہماری زندگی ہے، یا مال کے پیچھے دوڑنے میں اور مخلوق سے بدخواہی کرنے میں اور دنیا ہی دنیا کرتے رہنے میں ہماری زندگی گزاری؟ تو ہم کیا ہیں؟ ہم وہ ہیں جو ہماری سوچ اور ہمارا عمل ہے۔ اپنے آپ کو قیمتی بنائیں۔ نمبر 13، آدمی کے لیے ایک ادب یہ بھی ہے کہ وہ اپنی استطاعت کے مطابق عمل کرے۔ اس کے دونوں پہلو ہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیا فرماتے ہیں؟ آپ نے فرمایا، خذوا من العمل ما تطیقون، اعمال میں سے اتنا لو جتنا تمہاری طاقت ہے۔ اس کے دو پہلو ہیں، ایک غلو اور دوسرے تقصیر۔ یہاں بتایا جا رہا ہے، نمبر 1، دیکھا دیکھی دوڑو مت، تھک جاؤ گے، نہیں کر پاؤ گے۔ دنیا میں ہر آدمی کی صلاحیت استعداد الگ الگ ہے۔ دوسروں کو دیکھ کے جوش میں بہت کرنے والے اکثر جتنا اپنی طاقت ہے وہ بھی نہیں کر پاتے ہیں۔ رمضان کا مہینہ آیا، دوست نے پڑھے پڑھے کہا، میں نے آج 4 پارے پڑھے ہیں، یہ بولے میں 5 پڑھوں گا۔ ایک دن 5 پڑھا، حلق ایسا سوکھ گیا، ڈاکٹر بولا زیادہ بات کرو مت، پورا مہینہ بغیر پڑھے گیا۔ ایسا ہو سکتا ہے۔ غلو ترک عمل کی طرف لے جاتا ہے۔ کسی بھی چیز میں آدمی بہت زیادہ جب کرتا ہے، حد سے زیادہ، تو کیا ہوتا ہے؟ اس کو وہ چھوڑنے کی نوبت آتی ہے، وہ نہیں کر پاتا ہے۔ اتنا مال تھا، اس میں سے ایسا صدقہ کر دیا کہ پھر سب لوگ ملامت کر رہے ہیں اور خود بھی اکیلے میں اپنے آپ کو ملامت کر رہا ہے، تو پیسہ سارا ایک ہی چیز میں دے دیا۔ اس طرح سے آدمی جوش میں آ کے قدم نہ اٹھائے۔ یہ حدیث کیا چاہ رہی ہے؟ ہم جوش میں آ کے وقتی جذبے کے تحت بہت سا عمل نہ کر لیں، بلکہ کیا کریں؟ اپنی استطاعت دیکھیں، اپنی استطاعت دیکھیں۔ سلف کے اقوال، سلف کے اعمال، آج کل کے علماء، جو بھی اہل علم ہیں، ان کو دیکھ کے آدمی کے دل میں جذبہ پیدا ہوتا ہے، مجھ کو بھی ایسا بننا ہے۔ پھر آدمی کیا کرتا ہے؟ بہت عمل کرتا ہے، لیکن اس سے وہ ہو نہیں پاتا ہے۔ یہ کتاب پڑھ رہا ہے، وہ کتاب پڑھ رہا ہے، یہ یاد کر رہا ہے، وہ یاد کر رہا ہے۔ طاقت تیری کتنی ہے؟ تیری جتنی طاقت ہے اتنا کر، لیکن پابندی سے کر۔ اپنی طاقت جتنی ہے، آدمی دیکھے میں کتنا کر سکتا ہوں، اتنا کرے۔ کچھ لوگوں کا حال کیا ہوتا ہے؟ بہت سا کرتے ہیں لیکن ہمیشہ نہیں کر پاتے ہیں۔ فری دن، آج چھٹی ہے، میں روزانہ کتنا کروں گا، اتنا کروں گا، لیکن کل چھٹی نہیں ہے، کل نہیں کر پائے گا۔ جب کل نہیں کر پاتا ہے تو بھی چھوڑ دیتا ہے۔ ایسا کر کہ مشکل دن میں بھی تجھ سے ہو سکے اتنی کوانٹیٹی عمل کی لیے، اور پھر روزانہ کرتا رہے، روزانہ کرتا رہے، تو یہ ہمیشہ چلے گا۔ تھوڑا عمل جو دائمی ہو، ہمیشہ ہو، یہ زیادہ بہتر ہے اس عمل سے جو کبھی کبھار ہو، چاہے زیادہ کیوں نہ ہو۔ آج دیکھیے مسلمانوں کا حال کیا ہے،
پانچ وقت کی نماز روزانہ تو پڑھ نہیں پاتے ہیں, لیکن جیسے ہی شب برات, شب معراج اور شب قدر آتی ہے سو سو رکعتیں پڑھ لیتے ہیں, ان کا بس چلے تو ہزار بھی پڑھ لیں. ہاں یہ کوئی یہ ایسا نہیں ہے. رمضان کا مہینہ آیا اتنا قرآن پڑھیں گے, میں نے پانچ قرآن ختم کیا, بولے میں نے چھ کیا, میں نے سات کیا, لیکن سال بھر قرآن اس پر دھول جمی رہتی ہے, یہ طریقہ نہیں ہے. تو آدمی اپنی استطاعت دیکھے میں روزانہ کتنا کر سکتا ہوں زندگی بھر, اس لیے کہ عمل پر دوام مقصود ہے. وقتی جذبے کے تحت جوش میں آ کے تھوڑے تھوڑے دھماکے عمل کے نہیں ہونا چاہیے, بلکہ عمل کیا ہونا چاہیے, کنسسٹنٹ ہونا چاہیے ہمیشہ پابندی سے. دوسرا یہ کہ اس کی جتنی طاقت ہے اتنا کرے, وہ سستی نہ کرے, جو کر سکتا ہے وہ بھی چھوڑے نہیں, جتنا کر سکتا ہے ضرور کرے, سستی نہ کرے, اور جو طاقت نہیں ہے دوسروں کو دیکھ کر ان کی طرح دوڑنے کی کوشش نہ کرے. تجھ کو جتنی دوڑنے کی صلاحیت ہے اتنا دوڑ, اس سے سست مت دوڑ, لیکن دوسرا ایک دم تیز دوڑ رہا ہے اس کی طرح دوڑنے کی کوشش کرے گا کیا ہوگا, گر جائے گا منہ کے بل اور نقصان ہوگا. تو آدمی اپنے آپ کو دیکھے نوافل میں اور اس کے مطابق زندگی میں عمل کرتا رہے. تو اس سے یہ بات معلوم ہوتی ہے کہ آدمی کو اپنی استطاعت کے مطابق عمل کا اہتمام کرنا چاہیے پابندی کے ساتھ. حدیث نمبر 14, حقیقی زینت کیا ہے؟ اچھے کپڑے, زیورات, سر پہ تاج, کیا اچھے جوتے, اچھا گھر. اصل انسان کی زینت کیا ہے؟ اصل زینت اس کا اخلاق ہے, اور اخلاق میں اصل زینت نرمی ہے. ایک انسان جو خوبصورت نہ ہو لیکن نرم مزاج ہو وہ خوبصورت دکھائی دیتا ہے, لیکن ایک انسان جو بہت خوبصورت ہو, بد زبان, بد اخلاق ہو, اس کو دیکھ کے گھن آتی ہے. کیوں؟ اصل زینت کردار ہے, اصل زینت باہر کی چیزیں نہیں ہیں, ظاہر اصل زینت نہیں ہے, بلکہ انسان کا اخلاق, اس کی شخصیت, اس کا کردار اصل زینت ہے. حدیث ہم کو یہ بتاتی ہے کہ خارجی زینت کی بجائے داخلی زینت اختیار کرو, مادی زینت سے زیادہ اخلاقی زینت اختیار کرو. اور اخلاقی زینت کیا ہے؟ نرمی. نرمی مخلوق کے ساتھ نرمی ہے, لوگوں کے ساتھ نرمی, چاہے انسان ہو, جانور ہو, بڑے ہوں, چھوٹے ہوں, مرد عورت, ان کے ساتھ نرمی کرنا ہے. نرمی دلوں کو جیتتی ہے, سختی دوست کو دشمن بناتی ہے, اور نرمی دشمن کو دوست بناتی ہے. تو یہ بتایا گیا حدیث میں کہ تزکیہ نفس کا ایک حصہ یہ بھی ہے کہ مخلوق کے ساتھ ایک انسان کیسا سلوک کرے, اس کے مزاج میں کیا ہونا چاہیے, نرمی. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, ما کان الرفق فی شیء الا زانہ ولا نزع من شیء الا شانہ. نرمی جس چیز کے اندر بھی آتی ہے اس کی زینت بڑھا دیتی ہے, اور جس چیز سے نرمی نکال دی جائے وہ اس کو بدنما, بدصورت بنا دیتی ہے. ایک آدمی خوبصورت ہے لیکن لوگوں سے بدتمیزی سے بات کرتا ہے, کسی کی عزت نہیں کرتا ہے, سخت زبان استعمال کرتا ہے, دل توڑتا ہے, اس کی خوبصورتی کچھ کام کی نہیں ہے, لوگوں کو اس کو دیکھ کے نفرت ہوتی کہ محبت پیدا ہوگی. ایک آدمی خوبصورت لیکن بد اخلاق ہے, اس کو دیکھ کے دل میں نفرت پیدا ہوگی کہ محبت؟ نفرت پیدا ہوگی. لیکن ایک انسان خوبصورت نہیں ہے لیکن با اخلاق ہے, نرم مزاج ہے, نرمی سے بات کرتا ہے, احترام دوسروں کا کرتا ہے, دل رکھتا ہے, ایسا انسان چاہے خوبصورت نہ ہو لوگ اس سے محبت کرنے لگتے ہیں. اصل زینت انسان کا اخلاق ہے, اصل زینت وہ کپڑے, وہ مہنگی گھڑی, وہ جوتے اور وہ ساری چیزیں نہیں جو آدمی اپنے ساتھ اٹھائے پھرتا ہے بوجھ لے کے. اصل زینت انسان کا کردار ہے. تو یہ ہمیشہ یاد رکھنا چاہیے کہ ہمارا اخلاق ہمارا حسن ہے. خواتین بھی اس کو یاد رکھے, کیونکہ یہ زیادہ چیز خواتین میں ہوتی ہے. شوہر کی تنخواہ, ان کو پروموشن بیوی کو پہلے معلوم پڑتی ہے. شوہر آگے بتایا کہ اب بڑھ گئے ہیں, اب اس کی پلاننگ شوہر سے پہلے شروع ہو جاتی ہے. اچھا اتنی تنخواہ بڑھ گئی تو پھر اگلی مرتبہ آپ کیا لاؤ گے, زیور سونے کے, چاندی کے, وہ پرانا ہو گیا, گھڑی پرانی ہو گئی, جوتیاں پرانی ہو گئی. عورتوں کی عام طور سے, سبھی عورتوں کے بارے میں نہیں کہہ رہا ہوں, لیکن عموماً عورتوں کا مزاج بچپن کی تربیت کا نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ زیب و زینت ان کے لیے
اپنے لیے ایک جو ہے آڑ ہو جاتی اپنی پروموٹ کرنے میں. یاد رکھیں اس بات کو, عورت کو یاد رکھنا چاہیے اور ماں باپ بھی اپنی بچی کو یہ سکھائیں. ماں باپ بھی کیا کرتے ہیں, ہماری بچی اچھا پہننا چاہیے, زیور پہنے, کپڑے اچھے اچھے پہنے, کیوں دوسرے گھر میں جانے والی ہے اس کو دیکھ کے لوگ رشتہ لائیں گے. اچھی بات ہے, ٹھیک ہے, اچھا پہننا منع نہیں ہے, زیور منع نہیں ہے, خوبصورتی بڑھانا منع نہیں ہے, بھائی اچھا صاف ستھری رہے, کنگھی چوٹی کر کے رہے, کیوں نہیں, اچھی بات ہے. لیکن ماں باپ, ماں خاص طور سے اپنی بچی کو تربیت دے, بیٹا دیکھ تو دوسرے گھر میں جائے گی, یہ سب چیزیں خارجی ہیں, تیرا اخلاق ہے جو جوانی میں بھی شوہر کا دل جیتے گا اور بڑھاپے میں بھی. بڑھاپے میں زینت صورت چلی جاتی ہے, خوبصورتی ختم ہو جاتی ہے, لیکن عورت کا کردار باقی رہتا ہے, اس کی وفاداری, اس کی نرمی, اس کی فرما برداری, اس کی خدمت اور اس کی دینداری, اس کا تقوی, اس کی خوش اخلاقی, یہ لوگوں کا دل جیتتی ہے, یہ اس کو لوگوں کے نزدیک محبوب بناتی ہے. ماں باپ خاص طور سے ماں اپنی بیٹی کی تربیت اس بنیاد پر کریں, اپنے اخلاق کو اچھا کریں. ساس کا دل جیت یہ نہیں, ذرا بھی کچھ ہوا تو فون کر میں تجھ کو نسخے بتاؤں گی ساس کو کیسا زیر کرتے ہیں. آج ہمارے گھروں کا حال یہ ہے, ذرا بھی کچھ ہوا نا فوراً فون کرنا, رات کے 2 بجے کیوں نہ ہو ہم لوگ فوراً آ جائیں گے ڈنڈے لے کے. یہ ہمارا آج مزاج بن چکا ہے, طلاق بڑھ رہے ہیں, طلاق بڑھ رہے ہیں, ہم اپنی بچیوں کا مزاج ایسا بنا, ٹھیک ہے بہت ظلم ہوا کسی جگہ کہیں خاندانوں میں تو ٹھیک ہے اس کا علاج کرنا بھی ضروری ہے, لیکن عام طور سے یہ مزاج بنانا اچھی بات نہیں ہے. پہلے زمانے میں لوگ اپنی بچیوں کو بھیجتے تھے یہ بتا کے کہ لوگوں کا دل جیت کے رکھنا, ساس کا دل جیتنا اور گھر کی دوسری خواتین کا دل جیتنا, شوہر کا دل جیتنا اپنے اخلاق اور اپنی خدمت اور اپنی خوبیوں کے ذریعے سے. تو اصل زینت یہ ہے نرمی, اور نرمی پیدا کریں. تو میں لڑنا جھگڑنا اور غالبانہ بحث مباحثہ کوئی پسند نہیں کرتا ایسے آدمی کو. آج یہ دور ایسا آ چکا ہے جو زیادہ بڑھ چڑھ کے بولے وہ آدمی اچھا نہیں. آپ بحث جیت جائیں گے لیکن آپ دل نہیں جیت سکتے. یاد رکھیے, آپ کسی کے ساتھ تو میں کر کے آپ اس پر غالب آ سکتے ہیں, آپ وہ ڈیبیٹ جیت سکتے ہیں, لیکن آپ اس کا دل نہیں جیت سکتے. پھر کیا جیتے آپ؟ آپ اس کا دل جیتو, آپ نے اس کو جیت لیا, آپ اس کو جو چاہے منوا سکتے ہیں. اچھے اخلاق کے ذریعے سے انسان لوگوں کو جیت سکتا ہے, یہ نرمی سے جیت سکتا ہے, کیونکہ اکڑ اکڑ پیدا کرتی ہے, نرمی نرمی پیدا کرتی ہے. انسان جو ہے ریسیپروکیٹ کرتا ہے. آپ کسی سے نرم, آپ دیکھیے بس میں آپ جا رہے ہیں کسی کو دیکھ کے آپ گھوری ہیں, وہ کیا کرے گا؟ آپ کو مسکرائے گا دیکھ کے, وہ بھی گھورے گا, کیوں؟ وہ ڈبل گھورے گا آپ کو. اور آپ کسی کو دیکھا نہ جان نہ پہچان, آپ اس کو دیکھ کے مسکرائے, آپ بولے گرمی بہت ہے نا آج, بولے ہاں نا کیا, وہ بھی مسکرائے گا آپ سے, کہاں جا رہے آپ؟ تو یہ انسان کے مزاج میں ہے. آپ نرمی سے پیش آئیں, سامنے والا بھی نرمی سے پیش آئے گا چاہے وہ گنڈا کیوں نہ ہو. آپ اس کے ساتھ میں سختی سے پیش آئیں, اسپتال میں آنکھیں کھلیں گی آپ کی. تو یہ دور ایسا ہے, چھوٹے چھوٹے بچوں سے بھی آپ سختی سے بات کرو, آپ کو آپ کی حیثیت بتا دیں گے. آج وہ زمانہ گیا, چلو چچا جاؤ, چھوٹے بچے بھی ایسا بولتے ہیں آج کل, جاؤ جاؤ چچا چپ چاپ کام کا, کئی کو ہمارے ساتھ ٹائم ویسٹ کر رہے ہیں آپ. ایسا دور ہے, کوئی کسی کی عزت نہیں کرتا ہے, ایسا دور ہو چکا ہے. کیوں؟ تربیت میں ہی نہیں چیز. بچے کو اگر کوئی باہر بچہ مارے تو باپ بول رہا ہے مار کھا کے نہیں آنا, 2 اور گھونسے مار کے آنا. یہ دور چل رہا ہے آج, اخلاق ختم ہو چکے ہیں. نرمی ہونا چاہیے, نرمی دل جیتتی ہے. تو حدیث میں یہ بات ہم کو سکھائی گئی کہ اپنے مزاج میں نرمی پیدا کریں. اس نرمی کا یہ مطلب نہیں کہ شریعت کے ٹوٹنے پہ بھی نرمی. بیوی بے حیائی کر رہی, بے پردگی, نرمی. ہاں بچی بے پردہ کالج کو جا رہی, نرمی. بچہ سگریٹ پی رہا سامنے بیٹھ کے مہمان کے سامنے, نرمی. یہ بے غیرتی ہے, یہ نرمی نہیں ہے. کہیں سختی بھی ضروری ہے, شریعت کے معاملات میں سختی بھی ہونا چاہیے. بچہ 10 سال کا ہو نماز نہیں پڑھتا ہے, اس کی پٹائی کرو, ایسی نہیں کہ دواخانے میں پہنچا دیں, لیکن اس کو سزا ملنا چاہیے. تو ایسی نرمی نہیں کہ جس سے شریعت ٹوٹے, ہاں لیکن عام بول چال میں, رہن سہن میں, ملنے جلنے میں نرمی ہونا چاہیے. نمبر 15, غصے پر قابو. یہ بھی ایک بہت بڑی چیز ہے جس کا انسان کو اہتمام کرنا چاہیے اگر وہ بہتر انسان بننا چاہتا ہے. اور غصہ انسان کے ذہن کو اور تعلقات کو خراب کر دیتا ہے. غصہ
बाद वो कहते हैं गुस्सा निकालने के बाद ठंडा हो जाता, ऐसा नहीं होता है। रिसर्च और स्टडी है कि जितना आप गुस्सा निकालोगे और गुस्सा बढ़ता है और नदामत भी पैदा होती है और आपने भी गुस्सा आता। फिर आप गए कहीं पे, आपने गुस्से में आपने जो बोलना था बोल दिया, ससुराल में गए जहां भी गए आप मसलन, आपने गुस्से में आगे बहुत कुछ बोल दिया है। बेटी के ससुराल में गए और थोड़ी बात बढ़ते बढ़ते बड़ी और आपने जो मुंह में आया आपने बोल दिया, अब उसकी जिंदगी जो खराब हुई उसके बाद आपको क्या होता है, अफसोस होता है, जिंदगी भर अपने आप को माफ नहीं कर पाते हैं। गुस्से में आदमी ऐसी गलतियां करता है जिसका वबाल जिंदगी भर अक्सर औकात भुगतना पड़ता है। गुस्सा, इंसान को गुस्से पर काबू होना चाहिए। इंसान गुस्से का मालिक हो, गुस्सा उसका मालिक ना हो। साफ सुथरी बात क्या है, आप अपने गुस्से के गुलाम ना हो, आप पर गुस्सा सवार ना हो, बल्कि आपका गुस्सा आपकी मर्जी के ताबे होना चाहिए। गुस्सा आता है लेकिन इजहार आपके ताबे होना चाहिए। आपके दिल में बहुत सारी बातें आती हैं, आप हर बात बोलते, आप मिसाल के तौर पर किसी से मिले और कोई आदमी आपके सामने अपनी खुद तारीफ कर रहा, मैंने ऐसा किया मैंने ऐसा किया, आपके दिल में बात आई, क्या आई, अपनी तारीफ खुद कर रहा है। आप बोल देते उसको, अपनी तारीफ खुद कर रहा है, नहीं आप क्या करते, नहीं रोक के रखते, बोला तो क्या होगा, झगड़ा हो जाएगा। तो आप अपने दिल में आने वाली कई बातें रोक के रखते हो, जुबान कंट्रोल में रखते हो अपनी। इसी तरह से सबसे ज्यादा जरूरत कब होती है इसकी, गुस्से में। क्यों, गुस्से में बोली हुई बात ताल्लुकात खराब कर देती है और वापस से वो रिपेयर नहीं होते हैं, चाहे आप माफी मांगे, क्योंकि वो याद रखता है ऐसा बोला था, यहां दुनिया में तेरे सा बेवकूफ कोई नहीं, बोल दिया था ऐसा, सबके सामने बोला, तो आदमी बार बार रिवाइंड करता है उस चीज को और बार बार याद करता है इसने ऐसा बोला था और भूलता नहीं है उसको। तो आपने गुस्से में आके एक बात बोल दी और ताल्लुकात हमेशा के लिए खराब कर लिए, नहीं करें ऐसा। बल्कि बाज़ औक़ात गुस्से में आके आदमी कुरान सुन्नत का इनकार कर देता है, गुस्से में आके कभी बीवी को तलाक दे देता है, गुस्से में आके बीवी शौहर को ऐसा बोल देती है कि उसके दिल से उसकी निगाहों से गिर जाती है, गलती करी मैं आपसे निकाह करके, बाप ने मेरे पर मेरे आपके रिश्ते में देकर मेरी जिंदगी बर्बाद कर दी, आप जिंदगी भर उसके दिमाग में घूमती बात, ऐसा बोल दी इसने, यानी ये ऐसा समझती है कि मेरे निकाह में आके इसकी जिंदगी बर्बाद हो गई। फिर बाद में कितना ही वो कहे गुस्से में आके बोली थी, लेकिन बोली तो थी ना, गुस्से में बोली लेकिन बोली, तो आदमी याद रखता है उसको। गुस्से के वक्त में सबसे ज्यादा लगाम की चीज जुबान को होती है, इसीलिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, इदा गदिब अहदुकुम फलयस्कुत, जब तुम में से किसी को गुस्सा आए तो वो चुप हो जाए, जब तुम में से किसी को गुस्सा आए तो वो चुप हो जाए। लेकिन अक्सर देखने में क्या आता है, गुस्से में सबसे ज्यादा एक्टिव क्या होता है, एक्टिव मोड में सबसे ज्यादा इंसान की जुबान होती है। तो आदमी जुबान गुस्से में इतनी इस्तेमाल कर लेता है कि जिससे सब कुछ बर्बाद कर देता है, सालों की दोस्ती खत्म हो जाती है, सालों के रिश्ते बर्बाद हो जाते हैं, किया कराया भी बर्बाद हो जाता है। लिहाजा जुबान का सही इस्तेमाल करें, कब, गुस्से में, और सही इस्तेमाल क्या है, चुप होना। जुबान का इस्तेमाल गुस्से में यह है कि उसको इस्तेमाल न करें, जब गुस्सा ठंडा हो जाए फिर बात करें, क्या मसला है, थोड़ा सा वेट नहीं कर सकता, वेट कर सकता है आदमी, चाय थोड़ी ठंडी होने देता फिर पीता है ना, खाना थोड़ा ठंडा होने से फिर खाता है, एकदम गर्मा गर्म खाएगा क्या होगा, जुबान को नुकसान होगा, जुबान के गर्माहट में बोलने से पूरी जिंदगी का नुकसान होगा। आदमी थोड़ा क्या करें, उसकी भाप निकलने दे, उसके बाद बात करें, इससे फायदा होता है। लिहाजा हदीस में बताया गया, यहां ये नहीं कहा गया कि तुम में से किसी को गुस्सा नहीं आना चाहिए, क्या ऐसा है, नहीं, अल्लाह ने कुरान करीम में क्या फरमाया, وَإِذَا مَا غَضِبُوهُمْ يَغْفِرُونَ, जब उनको गुस्सा आता है माफ कर देते हैं, وَالْكَاظِمِينَ الْغَيْظَ وَالْعَافِينَ عَنِ النَّاسِ, गुस्सा पी जाने वाले और लोगों को माफ करने वाले। तो यहां बताया गया कि अल्लाह के नेक बंदे भी हों उनको गुस्सा आएगा, गुस्सा नहीं आएगा नहीं है, गुस्सा आएगा, लेकिन गुस्सा आने के बाद आदमी उस पर क्या करे, काबू रखे, और गुस्से में खास तौर से किस चीज पर काबू रखे, जुबान पे, जुबान पे काबू रखे आदमी। बाज़ औक़ात गुस्से में आके आदमी हदीसों का भी इनकार कर देता, नहीं मानता मैं ऐसा, कोई आदमी उसके सामने कोई पेश करे उसकी अना को चोट पहुंचे गुस्सा आ जाए,
आदमी इनकार कर देता है, भैया हराम है, आ करूंगा मैं, बोलता है ना, बाज़ वक़्त होता है ऐसा, हराम तो हराम मैं करूंगा, अरे अल्लाह के बंदे गुनाह है, गुनाह नहीं मेरे लिए, गुनाह नहीं है, मैं करूंगा उसको, अल्लाह के बंदे जहन्नम में जाऊंगा मैं, तुझको क्या करना है, मेरी मर्जी, कहीं भी जाऊं। आदमी अल्लाह का बागी बन जाता है गुस्से में, क्योंकि गुस्से में आदमी की अकल पर पर्दा पड़ जाता है, वैसे ही जैसे शराब में होता है, इसलिए गुस्से में खामोश रहें। और अगर आपको ऐसा लगता है कि आप खामोश नहीं हो पाएंगे, जगह छोड़ दो, वहां से आप हट जाओ, तो आपके लिए क्या, लेकिन क्या समझता है आदमी, बीवी से झगड़ा हो रहा है, जगह छोड़ना, हाँ मैं बुजदिल हूं क्या, किसी से बहस हो रही है, मैं बुजदिल हूं क्या। आदमी अपनी बहादुरी में अपनी दीनदारी को नुकसान पहुंचाता है, नहीं करना चाहिए। आदमी गुस्से के वक्त में अपनी जुबान पर काबू रखे। हदीस नंबर 16, खुश मिजाजी, लोगों से अच्छे चेहरे के साथ मिलना। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, ला तहकिरन्न मिन अलमारूफ शैअन वलौ अन तल्का अखाक बिवजहिन तल्किन। तुम में से कोई आदमी किसी भी नेकी को हकीर न समझे, कोई भी भलाई उसको कमतर न समझे, चाहे अपने भाई से खुश मिजाजी के साथ मिलना क्यों ना हो। यानी आपका खुश मिजाजी से किसी से मिलना उसके गम को दूर कर सकता है। कोई आदमी बहुत टेंशन में है, आपसे मिला, आपने बात की उससे, और कैसे, खैरियत से, सब ठीक ठाक चल रहा है, अरे बहुत टेंशन में हूँ, आपने अच्छे से उससे बात की, एकदम खुश मिजाजी के साथ आपने उससे मुलाकात की और उससे बातचीत की, उसका दिल क्या हो गया, गम क्या हो गया, अरे बहुत परेशान हूँ, बहुत मुसीबत में हूँ, बहुत टेंशन में, अरे अल्लाह मालिक है, आज नहीं तो कल निकल जाएगी मुसीबत, थोड़ा खुश रहो भाई, चलो चाय पियेंगे। खुश मिजाजी ये नहीं कि आप हमेशा आपको लोग मनाते रहें। कुछ लोगों का हाल क्या होता है, मैं किसी को क्यों मनाऊँ, सब मुझको खुश करना चाहिए। तो ख़ास तौर से इंसान के पास अगर माल हो, ओहदा हो, तो इस तरह से इंसान करता है कि सब मेरी खुशामद करें। बल्कि हर आदमी उमूमन उसके मिजाज में होता है, घर में जाएंगे ना तो बादशाह के जैसा रहना, कैसा कि बीवी भी उससे डरे, बच्चे भी अदब से रहें। बाज़ वक़्त ये चीज़ उनके दिलों में इसके लिए नफ़रत पैदा करती है। आदमी खुश मिजाज रहे, वो लोगों से मिले, घर पे गया, बीवी को देखे मुस्कुराने में कुछ जाता आपका, और बीवी शोहर आया तो उसके चेहरे पर रौनक अगर नहीं आए, शोहर के दिल में मोहब्बत नहीं आएगी। अगर दरवाजे पर है, अब दरवाज़ा खोला उसने और आया शोहर अंदर और थका हारा है, और बीवी दरवाज़ा खोल के सीधा चली गई अंदर, न कुछ बातचीत है, न कुछ नरम कलिमात है, न खुशी का इजहार है, आई मुसीबत। तो अगर वही बीवी उससे मिले और खुशी का इजहार करे, आ गए, आज जल्दी आ गए, अच्छी बात है, चलिए आइए चाय देती हूँ, इस तरह से अच्छे मिजाज से उससे मिले, शोहर को लगेगा बाहर कितने भी मसाइल क्यों ना हो, मैं घर आता हूँ, मेरी सारी थकन, मेरा सारा गम, मेरा सारा टेंशन चला जाता है, बीवी बच्चों में आके मुझको खुशी महसूस होती है। या फिर शोहर आए तो बीवी पूछे कब जा रहे बाहर, ऐसा अगर होगा बताइए, फिर वो बाहर ही जाएगा, और बाहर क्या क्या करेगा, फेसबुक पे, व्हाट्सएप पे, आपको क्या मालूम है, फिर ये नहीं होना चाहिए। खुश मिजाजी बीवी शोहर से, शोहर बीवी बच्चों से, हिटलर की तरह घर में ना रहे, लोगों से मिले, मेहमान आए, दरवाज़ा खोला, मेहमान सामने, अरे कैसा क्या आ गए तुम लोग, ऐसा नहीं भाई, आज कैसा क्या आ गए आप लोग, तो कल आने वाले थे ना, सॉरी गलती हो गई, माफ़ करना हमसे, आ गए। तो ऐसा अगर करेगा आदमी खुश मिजाजी, लोगों से मिले, खुशी का इजहार करे, ऐसा इजहार करें कि आपसे मिलके मुझको क्या हुई, खुशी हुई है। तो ऐसा नहीं कि चेहरा उतरा हुआ है और आदमी मतलब कराहत हो रही, क्यों आए आप लोग, नहीं आते तो अच्छा होता, ऐसा नहीं होना चाहिए। किसी से भी मिले, खुश मिजाजी के साथ मिले, ये भी एक अदब है जिसके जरिए से दिलों में मोहब्बत पैदा होती है, और इसको छोटा नहीं समझना चाहिए, ये बहुत बड़ी चीज़ है। लोगों से खुश मिजाजी से मिलना न सिर्फ उनको, उनके दिल का सुकून बनता है, बल्कि एक बहुत बड़ी नेकी भी है, और इसमें कोई मेहनत लगती है। मुस्कुराने में आपके ही फीचर्स अच्छे होते हैं ना, आप अगर मुंह एकदम अपना टेढ़ा रखें तो आप ही खूबसूरत नहीं दिख रहे, तो आप अगर लोगों से मुस्कुरा के मिले तो ये आपके लिए जीनत है। और आप, और साइकोलॉजिस्ट भी कहते हैं, एक आदमी अगर मुस्कुराए तो उसका मूड अपना सही हो जाता है, लेकिन एकदम घूर के देखे तो उसका मूड ख़राब होगा भाई। तो एक आदमी लोगों से खुशी से मिले तो वो खुद खुश रहता है, वो खुद खुश रहता है।
نمبر 17، تقوی اور اخلاق کی اہمیت۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، یعنی زندگی میں دو چیز ہونا چاہیے، ایک تقوی اور دوسرے اخلاق، حسن خلق یا حسن اخلاق جس کو آپ کہیں۔ تقوی کیا ہے؟ اللہ کے خوف سے برائی سے بچنا، برائیوں سے بچنا، پرہیزگاری، اس کو تقوی کہتے ہیں۔ اخلاق، لوگوں سے اچھا سلوک کرنا، اپنی خیر ان کو دینا، اپنے شر سے ان کو محفوظ رکھنا، اور ان سے ملاقات کرنا تو اچھے انداز میں، اس کو اخلاق کہتے ہیں۔ تین چیزیں اخلاق میں آتی ہیں۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، اکثر ما یلج به الانسان الجنہ، اکثر جس کے ذریعے انسان جنت میں جائے گا، سب سے زیادہ انسان کو جنت میں لے جانے والی دو چیزیں ہیں، وہ چیزیں جو سب سے زیادہ انسان کو جنت میں لے جا سکتی ہیں، وہ کیا ہیں؟ نمبر دو چیزیں ہیں، نمبر ایک تقوی اللہ عز وجل و حسن الخلق، اللہ عز وجل کا تقوی اور اچھا اخلاق، یہ دو چیزیں ہماری زندگی میں آ جائے۔ تقوی کیا ہے؟ اللہ کے خوف سے، گناہوں سے بچنا، اس سے بندہ اللہ کا محبوب بن جاتا ہے، اور اچھے اخلاق کے ذریعے سے لوگوں کا محبوب بن جاتا ہے۔ اللہ کا محبوب بن گیا، اللہ اپنے محبوب کو عذاب نہیں دے گا، معاف کر دے گا، جہنم سے بچائے گا، جنت میں ڈالے گا، اور لوگ اس سے محبت کریں گے، لوگ دنیا کی مصیبت میں اس کے کام آئیں گے، اور نہ بھی آئیں تو اس کے لیے دعا کریں گے۔ اس کے لیے لوگوں کا دعا دینا کتنی بڑی چیز ہے۔ اگر آپ لوگوں کے ساتھ احسان کا سلوک کریں، لوگوں کے غم کو دور کریں، لوگوں سے اچھے سے ملیں، آدمی وہ کتنا اچھا آدمی ہے، اچھے اخلاق سے ملتا ہے، کبھی کسی کا دل نہیں دکھاتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کو جنت میں ڈالے، دعا دیتا ہے آدمی، کسی کے سکھ دکھ میں اس کے کام آئے، چاہے اچھی بات کے ذریعے کیوں نہ ہو، حوصلہ افزائی دھاڑس کے ذریعے سے کیوں نہ ہو، آدمی کی دعا اس کو مل سکتی ہے۔ ضروری نہیں آدمی زبان سے دعا دے، دل سے بھی بعض اوقات آدمی دعا دیتا ہے۔ تو وہ جو چیز ہے، یہ دو چیزیں ہم کو جنت میں لے جانے کا ذریعہ بن سکتی ہیں، ایک تقوی، گناہوں سے بچنا، دو اچھے اخلاق سے لوگوں سے پیش آنا، یہ دونوں چیزیں زندگی میں آنی چاہیے۔ نمبر 18، حیا۔ حیا کیا ہے؟ ایسی چیزوں سے بچنا جن سے انسان عیبدار بنتا ہے، اللہ کے نزدیک، آخرت میں اصلاً اور دنیا میں بھی۔ ایسی چیزوں سے بچنا جو عیب پیدا کرنے والی ہوں، اور اس عیب کی وجہ سے شرمندہ ہونے کا خوف اس میں آئے اور وہ اس سے بچے، اس کا نام کیا ہے؟ حیا ہے۔ آدمی شرماتا کس چیز سے؟ لوگوں کے بیچ میں ایک آدمی ادھورے کپڑوں میں جا سکتا ہے؟ شرماتا ہے، کیوں؟ لوگ اس کو عیب لگائیں گے، عیب لگائیں گے کیا ہوگا؟ بے عزت ہو جائے گا۔ اپنی عزت کی خاطر، اپنے مقام کو بچانے کے لیے آدمی ایسے کاموں کو برا سمجھے اور ان سے بچے جس سے اس کو عیب لگتا ہے، اس کی بے عزتی ہوتی ہے، اس کا نام حیا ہے۔ اصل حیا اللہ سے ہوتی ہے۔ حیا واقعی کس سے ہونا چاہیے؟ اللہ سے۔ ایسا کام نہ کرے بندہ جس سے اللہ کے ہاں اس کی عزت کم ہو جائے، ایسا کام نہ کرے بندہ جو اللہ کے نزدیک عیبدار ہو اور اللہ کو پسند نہیں اور یہ کر رہا ہے، اللہ کی نگاہ سے گر جائے۔ ایسا کام نہ کرے بندہ جس سے قیامت کے دن ساری مخلوق کے سامنے شرمندہ ہونا پڑے۔ یہ اصل حیا ہے، ایسی چیزوں سے بچنا جو انسان کے لیے معیوب ہو، اس کا نام حیا ہے۔ ادنا درجہ یہ ہے کہ ایسا کام کرے لوگوں میں بے عزت ہو جائے، لیکن اصل عزت کی جگہ کہاں ہے؟ اصل عزت پانا کس سے ہے؟ اللہ سے۔ بندوں کی عزت کی کوئی قیمت نہیں ہے، بندے آج عزت دیتے ہیں، کل بے عزت بھی کرتے ہیں، لیکن اصل عزت کدھر سے ملتی ہے؟ ولا يعز من عاديت، اس کو کوئی عزت نہیں دے سکتا جس کا تو دشمن ہو جائے۔ لہذا اللہ کو ناراض کر کے بندوں سے عزت نہیں مل سکتی ہے، اور اس عزت کی کوئی قیمت بھی نہیں ہے۔ اصل عزت کس کے پاس تلاش کرنا چاہیے؟ اللہ کے پاس۔ تو اپنی عزت کی حفاظت کرے، ذلیل ہونے سے بچے اللہ کے مقابلے میں، اور ان چیزوں سے نفرت ہو، اس کو کراہت ہو، اور ان سے بچنے کی کوشش کرے جن سے اللہ کے ہاں عزت اور مقام کھوتا ہے۔ اور وہ کیسے ملتا ہے؟ ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم، اللہ نے کیا فرمایا؟ تم میں اللہ کے نزدیک سب سے زیادہ عزت والے، شرف والے، اکرام کے لائق وہ ہیں جو زیادہ تقوی والے ہیں۔
گناہوں سے بچے بغیر اللہ کے ہاں مقام نہیں ملتا ہے. لہٰذا ایک انسان اتنی حیا اس میں ہو کہ اس کو اکیلے میں گناہ کرنے میں بھی شرم آئے, اس سے زیادہ جتنی لوگوں کے درمیان گناہ کرنے سے شرم آئے. کیوں؟ اس لیے کہ لوگ دیکھ رہے ہیں تو عیب ہے, اور اللہ دیکھ رہا عیب نہیں ہے. وہ رب العالمین ہے, وہ مالک ہے, وہ دیکھ رہا ہے کہ میں گناہ کر رہا ہوں اور اس کو شرم نہ آئے, تو واقعی اس پر شرمانا چاہیے. لہذا ایک انسان میں حیا ہو تو اس کی زندگی میں خیر ہی خیر آتی ہے. جب یہ مزاج انسان کا ہو کہ میں ایسا کوئی کام نہیں کرنا چاہتا ہوں جس سے ڈیفیکٹ میرے اندر پیدا ہو, بتائیے وہ آدمی ترقی کرے گا کہ زوال کی طرف جائے گا؟ وہ ترقی کرے گا. لہذا برائی کو برائی سمجھنا اور اپنے آپ کو اس سے بچانے کی فکر کرنا, یہ انسان کی ترقی کا ذریعہ ہے. اسی لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, الحیاء لا یأتی الا بخیر. حیا خیر ہی لاتی ہے. جب انسان کے مزاج میں حیا آ جائے تو خیر آتی ہے. عورت میں حیا آ جائے پردہ آتا ہے, زندگی میں کیا آئے گا؟ پردہ آئے گا. مرد میں حیا آئے نگاہیں نیچی ہو جائیں گی, زبان صحیح استعمال ہوگی. آدمی ایسا کوئی کام نہیں کرے گا جس سے شریعت کی مخالفت ہو اور اللہ کے ہاں ذلت اٹھانی پڑے. زندگی میں دین آتا ہے جب حیا آتی ہے. اس لیے بعض روایتوں میں ہے کہ حیا اور ایمان دونوں قرینا جمیعا, دونوں کی جوڑی ہے. حیا اور ایمان کی جوڑی ہے, دونوں میں سے ایک چلا جائے دوسرا بھی جاتا ہے. حیا زندگی سے نکل جائے دین نکلتا ہے, اور دین کے ساتھ ساتھ ایمان بھی نکل جاتا ہے. لہذا بہت سخت معاملہ ہے. انسان کو چاہیے کہ گناہ کا احساس زندگی سے نکلنے نہ دے. ادنا درجہ ایمان کا کیا ہے؟ برائی کو برائی سمجھنا, برائی کی دل میں مخالفت کرنا. اگر یہ بھی مخالفت دل میں نہ ہو, احساس برائی کا نہ ہو, آدمی کا دل بالکل ختم ہو چکا ہے, اور اس دل سے پھر ایمان بھی نکل سکتا ہے. اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے. تو حیا یہی ہے کہ انسان کے دل میں برائی کی کراہت ہو, عیب کی کراہت ہو, خراب کو خراب سمجھے. یہ احساس نکل جائے تو زندگی سے دین ہی نکل جاتا ہے. تو حدیث بتلا رہی کہ الحیاء لا یأتی الا بخیر. آدمی اپنی نگاہوں کو صحیح استعمال کرے, اپنی زبان کو صحیح استعمال کرے, بے حیائی کی باتیں نہ کرے, گالیاں نہ دے, گندی باتیں, رقیق باتیں نہ کرے, فحش باتیں نہ کرے, وہ بے حیائی کی چیزیں نہ دیکھے. آج آپ دیکھیے بے حیائی کی چیزیں فلمیں اور انٹرنیٹ اور یہ ساری خرافات, بے حیائی کی چیزیں عام ہو رہی ہیں. اپنی نگاہوں کی حفاظت کرے, اپنی زبان کی حفاظت کرے, حیا سے گرے ہوئے کلمات نہ کہے, حیا کے خلاف برہنگی کو, نگاہوں کو اس کی لذت نہ دے. آدمی حیا والا ہونا چاہیے, اپنی نگاہیں جھکائے, اس کی نگاہیں نیچی رہے, اس کی زبان ادب والی ہو, اس کی زندگی میں خیر ہو. یہ بہت ضروری ہے. الحیاء لا یأتی الا بخیر, حیا خیر ہی لاتی ہے. حدیث نمبر 19. دیکھیے کتنے اعلیٰ اخلاق ہیں, اگر یہ زندگی میں ہماری آ جائے ہم لوگ کتنے زبردست ہو جائیں. ہاں, اللہ تعالیٰ کی مدد اور صاف پر آتی ہے, چیزوں پہ نہیں. وسائل اور اسباب کتنے ہو جائیں, خارجی اور جتنے بھی ہمارے پاس وسائل آ جائیں, داخلی اوصاف اگر نہ ہو تو مدد نہیں آتی ہے اللہ کی. اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں کیا فرمایا, وَلَا تَهِنُوا وَلَا تَحْزَنُوا وَأَنْتُمُ الْأَعْلَوْنَ إِن كُنْتُمْ مُؤْمِنِينَ. ہمت مت ہارو, غم مت کرو, تم ہی غالب رہو گے, شرط یہ ہے کہ تم ایمان والے رہو. یہ نہیں کہا شرط یہ ہے کہ تمہارا ایجوکیشن لیول بہت ہائی رہے, شرط یہ ہے کہ تمہارے پاس اچھی حکومت ہو, شرط یہ ہے کہ تمہارے پاس بڑی فوج ہو, شرط یہ ہے کہ تمہارے پاس پیسہ ہو, ٹیکنالوجی ہو. کہا اللہ نے, ایمان ہو, اندر اچھا بناؤ اپنا, اللہ کی مدد آئے گی. باہر کچھ بھی ہو فرق نہیں پڑتا ہے, تمہارا اندر اچھا ہونا چاہیے. لہذا انسان اپنے اندر ایمانی اوصاف پیدا کرے, اللہ کی مدد آئے گی, غلبہ ملے گا. حدیث نمبر 19, دوسروں کی غلطیوں سے سبق لینا. عقل مند آدمی یہ ہے, وہ ہے جو غلطی کر کے ریپیٹ نہ کرے, سبق لے. ڈبل عقل مند وہ ہے جو خود تو غلطی نہ کرے, دوسرے کو غلطی کرتا دیکھ کر اس کے برے انجام سے سبق لے اور اس کو بھی چھوڑ دے, اس سے بھی بچے. ایک آدمی ہے, چلتے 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 گیا,
गड़े में पांव फंसा, काम चालू है यहाँ पर, रास्ता बन रहा है, गड़े में गिरा, अगले दिन फिर वहाँ से जाता हो? नहीं, साइड से जाएगा। क्यों? कोई कहेगा चाचा जाओ ना वहाँ से, बोले नहीं कल गिरा था मैं यहाँ पे और यहाँ लगाया देखो, तो आज नहीं जाऊँगा मैं। क्यों? मैंने अपनी गलती से सबक लिया। लेकिन उससे अकलमंद आदमी कौन है? ये चाचा कल वहाँ से गिरे थे, मैं यहाँ से जा रहा हूँ। तो दूसरे से सबक लेना। हदीस में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या फरमाते हैं? السعيد من وعظ بغيره, واقعی کامیاب انسان وہ ہے جو دوسروں سے عبرت لے, دوسروں سے عبرت لے۔ انبیاء کے قصے پڑھے قرآن میں, سلف کے واقعات دیکھے احادیث میں صحابہ کے, یا اسی طرح سے بعد کے اسلاف کے واقعات دیکھے تاریخ میں اور ان سے عبرت لے۔ کیسے اللہ رب العالمین نے قوموں کو تباہ کیا جنہوں نے اللہ کے نبیوں کی دعوت نہیں مانی, جنہوں نے اللہ تعالیٰ کی دینداری جو بھیجی ہوئی شریعت ہے اس کو نہیں اپنایا, خواہشات کے پیچھے چلے۔ قوم فرعون کیسے برباد ہوئی, قوم نوح کیسے غرق ہوئی, اور قوم صالح, قوم ہود اور جتنی قومیں ہیں کیسے اللہ تعالیٰ نے ان کو برباد کیا۔ تو ان کی بربادی سے, ان کی بربادی سے اپنے لیے سبق لے۔ یہ نہیں کہ جب اس کو مصیبت آئے گی تب آدمی اس مصیبت سے بچے گا۔ مثلا ایک آدمی دوسروں کو دیکھے, ایک آدمی شراب پیتا تھا, دیکھو اس کی کڈنی, اس کا لیور, اس کے سکن اور یہ وہ سارا جسم خراب ہو گیا۔ آدمی سبق لے اور خود شراب چھوڑے اگر پیتا ہے تو, یہ نہیں کہ اس کا خراب ہوگا تب چھوڑے گا, کیا فائدہ۔ ایک آدمی تمباکو کھاتا ہے, سگریٹ پیتا ہے, دوسرے کا کینسر دیکھے اور اس سے خود عبرت لے کہ دیکھو اس کا حال ایسا کرنے سے یہ ہوا, میں نہیں کروں گا۔ اپنی برائی سے باز آئے دوسرے کے برے انجام کو دیکھ کر, کامیاب یہ ہے۔ ورنہ اس کو بھی وہ نوبت آ جائے اور پھر اس آدمی سے سبق لے, اس مصیبت کے بارے میں سبق لے, کیا فائدہ ہے؟ ہلاک تو آلریڈی ہو گیا, یہ ہلاک تو ہو گیا, یہ مصیبت تو آ گئی۔ اب واویلا مچا کر اب سبق لینا اور توبہ کرنا اور اب افسوس کرنا, اب کیا فائدہ ہے؟ اب تو مصیبت میں گرفتار ہو گیا یہ۔ اس کو سبق کب لینا چاہیے؟ دوسروں کو دیکھ کے سبق لینا چاہیے۔ تو واقعی عقل مند آدمی, واقعی کامیاب کون ہے؟ جو دوسروں کی غلطیاں اور ان کے برے انجام کو دیکھ کر اپنی غلطیوں کے لیے سبق لے, غلطیوں کی اصلاح کرے تاکہ اس برے انجام سے بچے۔ سمجھ میں آئی بات؟ کتنی بڑی حدیث ہے آپ سوچیے۔ عقل مند آدمی دوسروں کو دیکھ کر عبرت لیتا ہے۔ السعید من وعظ بغیرہ, واقعی کامیاب وہ ہے جو دوسروں سے عبرت لے۔ حدیث نمبر 20, الفت, لوگوں سے محبت کا اظہار کرنا, کٹنے کی بجائے جڑنا, اور ان کے ساتھ لڑنے کی بجائے اچھا سلوک کرنا, موافقت کا معاملہ رکھنا۔ ہر بات پہ لڑنا اچھی بات نہیں ہے, ہاں غلط کو غلط بولنا اپنی جگہ صحیح ہے, لیکن کچھ لوگوں کا مزاج کیا ہوتا ہے؟ اپنی بات منوا کر رہیں گے نہیں, اس کی وجہ سے لڑتے ہیں, لڑنے سے دوری ہوتی ہے اور اختلاف پیدا ہو جاتا ہے۔ امت کے اتفاق اور اتحاد کے لیے آپس کی الفت ضروری ہے۔ اس لیے اللہ نے کیا فرمایا؟ وَاذْكُرُوا نِعْمَةَ اللَّهِ عَلَيْكُمْ إِذْ كُنْتُمْ أَعْدَاءً فَأَلَّفَ بَيْنَ قُلُوبِكُمْ فَأَصْبَحْتُمْ بِنِعْمَتِهِ إِخْوَانًا۔ امت کے اتفاق اور اتحاد کے لیے آپسی الفت ضروری ہے۔ آپس میں ایک دوسرے سے محبت کرنا امت کو مضبوط بناتا ہے۔ آپس میں ایک دوسرے سے نفرت کرنا, حسد کرنا, کینہ کپٹ دل میں رکھنا, بغض و عداوت رکھنا امت کو کمزور کر دیتا ہے, امت کھوکھلی ہو جاتی ہے۔ لیکن ایک دوسرے سے محبت اس کا دفاع, اس کی مدد کا ذریعہ بنتا ہے۔ ایک دوسرے سے نفرت اس کی تکلیف پر خوش ہونے والا بناتا ہے اور اس کی مصیبت میں اس کا ساتھ چھوڑنے والا بناتا ہے۔ آپس میں الفت مسلمانوں میں ہونا چاہیے۔ ایک دوسرے کے دکھ درد میں کام آنے والے, اس کا دکھ درد محسوس کرنے والے ہونا چاہیے, اس سے محبت کرنے والے ہونا چاہیے۔ اس سے محبت کرنے کے لیے اس کا خوبصورت ہونا, مالدار ہونا, اس کا بہت بڑا آدمی ہونا ضروری نہیں ہے, اس کا صرف مسلمان ہونا کافی ہے۔ انسان کی محبت کی بنیاد کیا ہو؟ خاندان, نسب, پیسہ, خوبصورتی, دنیا کا مقام اور عزت نہیں۔ ایک مسلمان سے محبت کرنے کے لیے اس کا اسلام ہی بس کافی ہے۔ وہ مسلمان ہے, میں اس سے محبت کرتا ہوں بس, نہیں پہچانتا میں اس کو لیکن محبت ہے مجھ کو اس سے۔ یہ اگر ہمارے اندر آ جائے ہم بہت قیمتی بن جائیں گے اور امت مضبوط ہو جائے گی۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, المؤمن یألف ویؤلف,
مومن دوسروں سے الفت رکھنے والا ہوتا ہے اور ایسا ہوتا ہے کہ دوسرے بھی اس سے الفت رکھتے ہیں، الفت رکھنے والا الفت پانے والا ہوتا ہے۔ وَلَا خَيْرَ فِي مَنْ لَا يَأْلَفُ وَلَا يُؤْلَفُ، اور اس آدمی میں کوئی بھلائی نہیں ہے، اس آدمی میں کوئی خیر نہیں ہے جو نہ دوسروں سے الفت رکھے نہ دوسرے اس سے الفت رکھے۔ یعنی مومن نرم دل ہوتا ہے، اس کے دل میں دوسروں کے لیے محبت ہوتی ہے، اور مومن اچھے اخلاق والا ہوتا ہے جس کی وجہ سے لوگ اس سے محبت کرتے ہیں۔ نرم دل اور اچھی زبان والا، اچھے اخلاق والا۔ اسی لیے اللہ نے کیا فرمایا، وَلَوْ كُنْتَ فَظًّا غَلِيظَ الْقَلْبِ لَانْفَضُّوا مِنْ حَوْلِكَ، اے نبی اگر آپ سخت زبان اور سخت دل ہوتے یہ لوگ آپ کے آس پاس سے چھٹ جاتے ہیں۔ تو آدمی میں الفت ہو، نرم دل نرم زبان، دو چیزیں پیدا کیجیے جیت گئے آپ۔ سمپل فارمولا، نرم دل نرم زبان۔ خالی نرم زبان بھی نہیں، کیسا، دل میں بھی محبت ہونا دوسروں کے لیے، دل میں بھی دوسروں کی تکلیف کو محسوس کرنا، نرم دل نرم زبان، یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا وصف ہے جو اللہ نے بیان کیا۔ تو مومن الفت رکھنے والا الفت پانے والا ہوتا ہے، گھر میں، گھر سے باہر، پڑوس میں۔ ذرا ذرا سی بات پہ ہم لوگ پڑوسیوں سے لڑنا اپنا ادھیکار سمجھتے ہیں، ہاں، کبھی پارکنگ سے، کبھی بچوں کے کھیلنے میں، اور کبھی کسی اور وجہ سے ذرا ذرا سی بات پہ ہم لڑ پڑتے ہیں۔ ایسا نہیں ہونا چاہیے، آدمی اپنے پڑوسی، اپنے مسلمان بھائی سے محبت رکھے، برداشت کر کے چلے، نرم اس کے ساتھ سلوک کرے، وہ بھی اس سے محبت کرے گا۔ بعض اوقات رشتہ دار بعد میں آتے، جنازے کے لیے پہلے پڑوسی آتا دواخانے میں لے جانے کے لیے، یاد رکھیں اس کو۔ تو مومن الفت والا ہوتا ہے، سختی اور لوگوں سے بدزبانی کرنے والا نہیں ہوتا ہے، اس لیے کہ اس آدمی میں کوئی بھلائی نہیں جس کے دل میں دوسروں کے لیے الفت نہ ہو اور دوسروں کے دل میں اس کے لیے الفت نہ ہو اس کی بد اخلاقی کی وجہ سے۔ وہ قریب ہونے والا، قریب کرنے والا ہوتا ہے۔ حدیث نمبر 21، نفع بخشی، لوگوں کو فائدہ پہنچانا۔ ہمارا دماغ الٹا ہے، کس سے کیسا فائدہ اٹھانا، ہاں، اس کی جیب کا میری جیب میں کیسا آ جائے، یہ نہیں، ہم لوگ یعنی نفع بخشی کا مزاج بنائیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خیریت کو نفع بخشی میں رکھا ہے۔ آپ نے کیا فرمایا، خیر الناس انفعہم للناس، لوگوں میں سب سے بہترین وہ لوگ ہیں جو لوگوں کے لیے کیا ہوں، نفع بخش ہوں۔ ہر آدمی اگر یہ سوچنے لگے کہ میں دوسروں کو فائدہ کیسے پہنچاؤں، وہ سوسائٹی کتنی زبردست ہوگی آپ سوچیں، اور ہر آدمی یہ سوچے میں دوسروں کو مصیبت میں ڈال کے کسی طرح بیوقوف بنا کے اپنا فائدہ کیسا کروں، وہ سوسائٹی کتنی بھیانک ہوگی آپ سوچیں۔ اگر مزاج ہمارا یہ بن جائے نفع بخشی، میں فائدہ کسی طرح سے لوگوں کو پہنچاؤں، گھر والوں کو، گھر والوں کو بھی، اور پڑوس کے لوگوں کو، مسجد میں آتا ہوں وہاں پر آپ بیٹھے ہیں، کوئی آدمی آپ کے بازو بیٹھا ہے، آپ اس کو کوئی بات بتا دیے، ایک حدیث سنو گے، سنا دیا آپ نے حدیث اس کو، یا کوئی آدمی پریشان حال ہے، اس کو راستہ نہیں مل رہا ہے، بتاؤں راستہ، دیکھیے میں آتا ہوں چھوڑنے کے لیے، آئیے، چھوڑ کے آ گیا اس کو، یا فلاں صاحب یہاں رہتے ہیں۔ تو اس طرح سے آدمی اپنی زندگی میں ہر دن میں کچھ کام ایسے کریں کہ جس میں کوئی غرض نہ ہو۔ ہم لوگ جب فائدہ پہنچاتے بھی ہیں تو ہم لوگ، ہاں، کیسے ہوتے ہیں فائدہ پہنچانے میں، بنیے کی طرح کرتے ہیں، تھوڑا دینا ہے زیادہ لینا ہے، بلکہ ہم اپنے بعض اوقات ایسے لوگوں کو زکوٰۃ دیتے ہیں جن سے کل کام آنے والا ہے، ہاں، بہت ڈاکو یہ آدمی کیسا کرتا ہے، زکوٰۃ دیتا ہے جو اس کے پاس کام کرتا ہے اس کو، تاکہ اور کام لے، ہاں، یہ عقل مندی ہے، یہ بے وقوفی ہے، اللہ تعالیٰ اس کو پسند نہیں کرتا ہے۔ انسان کے دینے میں غرض نہ ہو، دینا اللہ کے لیے ہو۔ لہذا لوگوں کو نفع پہنچائے لیکن ان سے کوئی تما نہ رکھے، تما نہ رکھے، اس لیے کہ جب امید ہوتی ہے تو شکایت بھی پیدا ہوتی ہے۔ بعض اوقات آپ کسی کے ساتھ بھلا کرتے ہیں اور پھر وہ آپ کے کام نہیں آتا، پھر آپ کیا بولتے ہیں، کتنا کیا اس کے لیے کچھ کام کا نہیں، میرے ٹائم پہ کام نہیں آیا۔ اچھا، آپ اس کے لیے کیے تھے کہ آپ تو بزنس کیا، آپ اسے کیا کیے تھے، بنیے کی طرح کیے، تاکہ آج میں کر رہا ہوں تو میرے کام آ۔ آپ نے اللہ کے لیے کیا ہوتا تو شکایت پیدا نہیں ہوتی، اللہ کے لیے کرنا چاہیے۔
خیر الناس انفعهم للناس. لوگوں میں بہتر, آج حال یہ ہو چکا ہے ہمارے سماج کا, ایک آدمی اگر ایکسیڈنٹ ہو کے زمین پہ پڑا ہوا ہو راستے کے اوپر, تو کوئی آدمی اس کے لیے نہ ایمبولینس بلاتا ہے, نہ پولیس کو خبر کرتا ہے, نہ خود اٹھا کے اس کو دوا خانے تک لے جاتا ہے, بلکہ وہ آدمی وہاں کھڑا ہو کے اس کا ویڈیو نکال کے یوٹیوب پہ ڈالتا ہے, فیس بک پہ ڈالتا ہے. اتنا گر چکا ہے آدمی. بنگلور ہی میں کتنے لوگوں کا جو ہے نوجوان کا, میں ہم لوگوں نے اخبار میں پڑھا تھا, مسلمان نوجوان ہے, اس کو کوئی لے کے نہیں گیا, وہ اسی رستے کے اوپر پڑا رہا اور اس کی موت ہو گئی. اس کا بھائی روتا رہا اور کوئی اس کو لے جانے والا نہیں رہا. تو آپ سوچیے, یہ سماج ہمارا ہے. ہم نفع بخشی ہمارے اندر سے ختم ہوتی جا رہی, چاہے مسلمان ہو دوسرے کوئی بھی ہو, ہم دوسروں کے کام آنے والے بنے. اس میں جو خوشی ہے وہ خود غرضی میں نہیں ہے, اس میں جو خوشی ہے وہ کسی اور چیز میں. احسان کرنے والا ہمیشہ خوش رہتا ہے اگر اس کے احسان میں اخلاص ہو. اگر احسان غرض کی بنیاد پر ہو تو شکایتیں پیدا ہوتی, پھر ٹینشن آتا, میں سب کا کرتا, ہاں ہاتھ بتاتا تو کیا بولتا اس کو, جو ہاتھ دیکھتا ہے اس کا جوتشی کیا بولتا ہے, تم سب کا اچھا کرتے, تمہارا کوئی اچھا نہیں کرتا, ہاں نا بابا. اس کے دماغ میں یہی ہے کہ میں اچھا کرتا ہوں, میرا کوئی اچھا نہیں کرتا. شکایتیں ہمیشہ غمگین رہتا ہے. میں اچھا کروں گا اللہ کے لیے, کوئی میرے کام آئے یا نہ آئے, میں لوگوں کے کام آؤں گا, اللہ میرے کام آئے گا. یہ مزاج اگر ہمارا ہو تو بہت بڑی بات ہے. نمبر 22, مسلمان کا احترام کرنا, اس کی جان کا, اس کے مال کا, اس کی عزت کا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, کل المسلم علی المسلم حرام دمہ ومالہ وعرضہ. مسلمان کی ہر چیز دوسرے مسلمان پر محترم ہے اس کے لیے حرام ہے, یعنی اس میں دست درازی اس کے لیے حرام ہے. اس کو نقصان پہنچانا, ایک مسلمان کی تین چیزوں کو نقصان پہنچانا مسلمان کے لیے حرام ہے. اس کا خون بہانا حرام ہے, اس کو زخم نہیں پہنچا سکتا ہے, اس کو تکلیف نہیں دے سکتا ہے. اس کا خون بہانا, اس کو قتل کرنا یا اس کو زخم پہنچانا, اس کو تکلیف دینا مسلمان کے لیے حرام ہے. اسی طرح سے اس کا مال چھیننا, اس کو دھوکہ دینا, اس کے ساتھ خیانت کرنا, وعدہ خلافی مال میں کرنا, تجارت میں اس کو نقصان پہنچانا, اس کا مال ڈبونا حرام ہے. قرض لے کے نہیں دینا حرام ہے, اگر استطاعت ہے تو. استطاعت نہیں ہے تو ٹھیک ہے, لیکن استطاعت اگر ہے اور اس کو بول رہا ہے, آج کیا حال ہے لوگوں کا, قرض لیتے وقت غلام, واپس لوٹاتے وقت مالک, یہی حال ہے نا. آپ دیجئے, میں گھر پہ لا کے دوں گا آپ کو, آپ کے بولنے سے ایک دن پہلے لا کے دوں گا, اتنی تاریخ کو دے دوں گا, لیکن بہت ضرورت ہے آپ دیجئے. ٹھیک, دے دیا, تاریخ آئی, بھائی آپ بولے تھے ایک دن پہلے دیں گے, ہاں دوں گا انشاءاللہ دوں گا اگلے ہفتے, ذرا تھوڑا چل رہا ہے, مصیبت چل رہی ہے, سب ٹھیک ٹھاک ہونے تو دے دوں گا اگلے ہفتے. ٹھیک ہے بھائی, آپ بولے تھے ایک ہفتہ, ارے بھائی بولا نا ذرا, ایک ہفتہ آگے پیچھے ہو جاتا ہے, مطلب دے دوں گا, پھر ایک ہفتے بعد دوں گا. پھر فون کیا, ارے آپ تو پیچھے ہی پڑ گئے یار, میں بول رہا ہوں نا, آپ فون مت کرو, میں لا کے دے دوں گا. کب لا کے دیں گے بھائی, ذرا بول دو, اگلے ہفتے دے دوں گا. پھر اگلے ہفتے آپ بولے تھے لا کے دے دوں گا, نہیں دے, نہیں دیتا کیا کرتے, ہوتا ہے نا ایسے ہی ہوتا ہے, بلکہ دھمکی دیتا, اگر اس کے بعد فون کیا نا یاد رکھو گھر پہ آ جاؤں گا پھر سیدھا, پیسے ویسے نہیں لوگوں کو لے کے آؤں گا گنڈوں کو, وہ تو بھائی رکھو آپ کے پاس ہی پیسے, گنڈوں کو لے کے مت آؤ. آج یہ حال ہے, قیامت کے دن دینا پڑے گا نیکیاں, پیسہ نہیں, اس وقت کیا حال ہوگا آدمی کا, سوچیے. کل المسلم علی المسلم حرام, مسلمان کی ہر چیز دوسرے مسلمان کے لیے محترم ہے, حرام ہے اس کو نقصان پہنچانا, اس کا خون, اس کا مال, اس کی عزت. جتنا آگے بڑھ رہے ہیں, پہلا دوسرا تیسرا, جتنا تیسرا ہے وہ زیادہ رسکی ہے اور زیادہ آسان ہے نقصان پہنچانا. آپ دیکھیے عام طور سے کسی کے بارے میں بے احتیاطی سے کچھ بھی بول دیا, وہ آدمی صحیح نہیں, وہ آدمی کیوں صحیح نہیں, مجھ کو نہیں لگتا صحیح وہ آدمی, بغیر کسی دلیل کے کسی کے اوپر تہمت لگا دینا, اسی نے کیا ہوگا, وہ آدمی خراب ہے, وہ آدمی ایسا ہے, نیک آدمی نہیں, وہ میرے حساب سے ٹھیک نہیں, اسے بزنس مت کرو, کچھ بھی بول دیتا ہے. اس کی بیٹی کو رشتہ چاہیے, وہ لڑکی صحیح نہیں ہے, مت دو, تمہارے گھر میں نہیں چلے گی, کیوں, چاہتا ہے کہ رشتہ اس کو آئے. کیا نہیں بولتا آدمی, کرتا ہے کہ نہیں کرتا ہے, بہت کچھ کرتا ہے. کسی کی عزت کو نقصان پہنچانا کتنی بری بات ہے, کسی پاک باز عورت کے اوپر تہمت لگا دینا کتنی بری بات ہے, کسی آدمی کی عزت خراب کرنا کتنی غلط بات ہے, اس پر جھوٹی تہمت لگانا بالکل صحیح نہیں ہے.
आज हम बड़ी बेएहतियाती के साथ किसी के भी बारे में कुछ भी बोल देते हैं। एक खबर किसी के बारे में एक आदमी देता है, दूसरा उसको बगैर तहकीक के आगे पहुंचाता चला जाता है, उस बेचारे को मालूम तक नहीं रहता उसकी इज्जत का हाल क्या हो गया है, सारे लोगों में बदनाम हो जाता है, उसको खुद मालूम नहीं होता है मेरा क्या हाल है, लोग उसको किस निगाह से देख रहे हैं, हालांकि वो चीज़ झूठ होती है, लेकिन बिला तहकीक आगे बढ़ाने की वजह से हर आदमी अपनी तरफ से कुछ नुक्ते और जेर जबर उसमें लगा देता है और वह आदमी बदनाम हो जाता है। याद रखिए, क़ियामत के दिन क्या जवाब देंगे। एक मुसलमान को चाहिए कि वो इससे बचे, अपनी ज़ुबान को पाक रखे, तज़किया में ये भी है, अपने हाथों को महफूज रखे, किसी के आगे उसको उसके माल और उसकी इज्जत और उसके जिस्म को नुकसान पहुंचाने में। तो ये हदीस बतला रही कि मुसलमान की जान माल और उसकी इज्जत का एहतराम ज़रूरी है। नंबर 23, दोस्ती में एहतियात। दोस्ती अरबी ज़ुबान में कहा जाता है अस्साहिबु अस्साहिबु, दोस्त घसीट के ले जाता है और अक्सर बुरा अच्छे को ले जाता है, उल्टा बहुत कम होता है। क्यों? नीचे से ऊपर जाने के लिए बहुत मेहनत है, ऊपर से नीचे आने के लिए मेहनत है नहीं है, नीचे ऊपर जवाल के लिए मेहनत नहीं लगती है, तरक्की के लिए मुजाहदा है, मेहनत है, लिहाजा इंसान उमूमन बिगाड़ की तरफ आसानी से जाता है। तो आप दो नौजवानों को साथ में कर दें, एक दीनदार है एक बेदीन है, बेदीन दीनदार होने के चांसेस कम होते हैं और मुश्किल होता है, लेकिन दीनदार के बेदीन होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। इसलिए बहुत सारे दीनदार बच्चे जब कॉलेज में जाते हैं, संगत उनको गलत मिलती है तो उनकी रंगत बदल जाती है। इसके लिए दोस्ती में इंतखाब सही होना चाहिए, दोस्ती सही होना चाहिए। कितने ऐसे लोग दोस्त बना लेते हैं इंटरनेट के ज़रिए से, फेसबुक के ज़रिए से, जो गलत अकायद हमको पोस्ट करते रहते हैं और हमारा पोस्टमार्टम हो जाता है उसकी वजह से दीन का। कोई कादियानी से मुतासिर होता है, कोई इनकार हदीस से मुतासिर हो जाता है, कोई किसी और से शीयत से मुतासिर हो जाता है, इस तरह से होता है। तो गलत दोस्त नहीं, गलत दोस्त नहीं चाहिए। ठीक है, तिजारत की हद तक किसी से ताल्लुकात है अपनी जगह, लेकिन दोस्त उसको बनाना नहीं, उसके साथ उठ रहा बैठ रहा, रात को 12 बराबर तक घूम रहा, उसके साथ बाइक पे घूम रहा, उसके साथ दावतों में उसके साथ खा रहा पी रहा, हाँ नहीं, रात में उठ के 2 बजे उसको कैसा है क्या खाया आज तूने, कहीं आज फ्री हो गया कॉलिंग, तो लोग जो हैं यानी फजूलियात में अपना वक्त ज़ाया करते हैं, एक दूसरे के औसाफ खरीदते हैं, नहीं होना चाहिए। बाज़ औक़ात एक पे वबा आती आफत आती तो दूसरा भी उसके साथ चला जाता है, वो गलत काम किया उसके बैठने वाले साथ में उनको भी उठा के अंदर डाल देते सब बराबर, आओ आप भी मेहमान बन जाओ। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं अर्रजुलु अला दीनी खलीलिही फलयंजुर अहदुकुम मन युखालिल, आदमी अपने दोस्त के दीन पर होता है, यानी आदमी अपने दोस्त के दीन को अपना लेता है, तो तुम में से हर आदमी देख ले कि वो किसको अपना दोस्त बना रहा है। इब्ने तैमिया रहमतुल्लाह अलैह और दूसरे उलमा ने भी इस बारे में इशारा दिया है कि जाहिर में मुआफ़िकत बातिन की मुआफ़िकत पैदा कर देती है, जाहिर की मुशाबहत, दोस्त के साथ उठता बैठता है, सोहबत जैसी इख्तियार करता है, उसके औसाफ भी इसके अंदर आना शुरू होते हैं। लिहाजा आदमी अपने आप को अगर दीनदारी को बचाना चाहता है, ऐसे लोगों की सोहबत इख्तियार न करें जो बेदीन हो, बिदात और खुराफात में मुबतला हों, या गुनाहों में मुबतला हों, या गलत आइडियालॉजी वाले हों, गलत आइडिया। कितने नौजवान हैं ऐसे लोगों के साथ बैठते थे जो कुछ तो होना चाहिए, दुनिया में जुल्म हो रहा मुसलमानों के ऊपर, हाँ पुलिस आती उठा के सबको अंदर डाल देती है, कुछ नहीं किया साहब मैंने, कुछ नहीं किया, अच्छा ये क्या है तू ही बात कर रहा था ना, अरे वैसी बात कर रहा था मैं, कुछ करने वाला नहीं था, बात क्या हम तो करने के बाद पकड़ना तुझको हमने, कुछ तो होना चाहिए, क्या है होना चाहिए, हाँ। तो ऐसी बातें कर करके हमारे बहुत सारे नौजवान मुसीबत में आते हैं, बैठते हैं होटल में बैठे चाय पीने के लिए, ईरान में ऐसा हो रहा और सीरिया में ऐसा हो रहा और अफगानिस्तान में ऐसा हो रहा, फलां जगह ऐसा हो रहा, हमने को ऐसा नहीं ऐसा होना चाहिए, पूरी प्लानिंग कर रहा जंग की, सब्जी सौदा खरीद नहीं सकता सही ढंग से, उसको उतनी भी तमीज़ नहीं होती है, वो हुकूमतों के एतबार से बात करता है, बाज़ औक़ात ऐसी बातें बोल देता है पीछे कोई अखबार पढ़ने वाला होता है पूरा सुन रहा होता है, वो अखबार नहीं पढ़ रहा होता है वो सुन रहा होता है, अच्छा वो देख लेता कौन है, हाँ फुला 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 है, रिपोर्टिंग हो जाती है और ये आदमी मेहमान बन जाता है। तो ये याद रखें, दोस्ती दोस्ती
دوستی بہت مصیبت پیدا کرتی ہے. صحیح دوست بنائیں آپ. بعض علماء نے کہا من جالس صاحب بدعت لم يعط الحکمہ, جو آدمی بدعتی کا ساتھی بن جاتا ہے اس کو حکمت نصیب نہیں ہوتی ہے, اس کو وزڈم نصیب نہیں ہوتی ہے. تو ایک انسان ایسی صحبت اختیار نہ کرے جس سے اس کی دینداری یا اس کا اخلاق متاثر ہو. نمبر 24, فضولیات سے بچنا. اخلاق اور آداب میں ایک چیز یہ بھی ہے کہ انسان اپنے آپ کو ایسی چیزوں سے بچائے جو اس کے مقصد سے جڑی ہوئی نہ ہو. آدمی وہی کام کرے جو اس کے مقصد سے جڑی ہوئی ہو. آپ کی زندگی کا ایک مقصد ہے اللہ کی عبادت, جنت, دین کا, دین کی دنیا میں بقا اور ارتقاء, آپ لوگوں میں ہدایت کا آنا آپ کی زندگی کا ایک مقصد ہے. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ كُنْتُمْ خَيْرَ أُمَّةٍ أُخْرِجَتْ لِلنَّاسِ تَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَتَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنكَرِ وَتُؤْمِنُونَ بِاللَّهِ. زندگی کا مقصد ہی ہے انفرادی اور اجتماعی. اب ہماری زندگی میں کوئی کام ایسا نہیں ہونا چاہیے جو ہمارے مقصد سے دور کرنے والا ہو یا مقصد سے تعلق نہ رکھتا ہو. کوئی آدمی آپ کو راستے میں جاتے ہوئے ملا, چلتے ہوئے ملا, اب جو کہاں جا رہے چچا, معلوم نہیں, کیوں جا رہے وہ بھی معلوم نہیں, ایسا ہے ایسا, تو کاہے کو پھر جا رہے آپ, دھوپ میں وہ بھی جا رہے, اتنی بے وجہ کوئی کام کرے آدمی نہ کرے ایسا. جو بھی قدم اٹھائے منزل کی طرف ہو, منزل سے قریب کرنے والا ہو اور صحیح رخ پر ہو, یہ بہت ضروری ہے. کوئی ایسا کام نہ کرے جو مقصد سے اس کو دور کرنے والا ہو یا مقصد کے لیے مضر. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں من حسن اسلام المرء ترک ما لا یعنیہ. آدمی کے اسلام کی خوبی یہ ہے کہ وہ ایسی چیزوں کو چھوڑ دے جن سے اس کا کوئی مطلب نہ ہو, جن سے اس کا کوئی تعلق نہ ہو, جس سے اس کے مقصد کا کوئی تعلق نہ ہو. ایسی چیزوں کو کیا کریں, چھوڑ دیں. آپ کامیاب ہونا چاہتے ہیں, پہلا فارمولا اس کا یہ ہے اپنی زندگی سے کچرا نکال دیجئے. پہلا کام آپ دیکھیے, لوگ کیا بولتے ہیں, وقت ہی نہیں مل رہا, وقت ہی نہیں مل رہا. اس کو پوچھے کہاں تلاش کر رہا تو, وقت کہاں تلاش کر رہا, وقت تیرے پاس ہے, ایک فقیر کے پاس بھی اتنا ہی وقت ہے جتنا تیرے پاس ہے, تیرے کو کاہے کو نہیں مل رہا وقت. تیری زندگی سے پرائیورٹیز چینج کر اور فضولیات نکال, تیرے کو بہت وقت ملے گا. میری بات یاد رکھیے, ہمارا پرابلم کہاں ہے, پرائیورٹیز ہماری صحیح نہیں ہے. جو چیز تو نے واقعی کرنا چاہیے تو وہ نہیں کر رہا, اپنا وقت ایسی چیزوں میں لگایا ہوا ہے جو اہمیت والی نہیں ہے, تو اہمیت والی چیزوں کے لیے تیرے پاس وقت نہیں ہے. اور اپنی زندگی میں فضول کام بہت کر رہا ہے تو فضول کام تیرا پورا ٹائم کھا جا رہے, گھاس تیرے کھیت کی زمین پوری کھا جا رہی, فصل کے لیے زمین نہیں. تیری زندگی میں کباڑ خانہ گھر میں اتنا زیادہ ہے, کام کی چیزیں رکھنے کے لیے جگہ نہیں, کباڑ خانہ نکال دے پورا, وہ ساری کچرے کی چیزیں نکال دے, جگہ بنے گی. ریمو دا جنک. آدمی پیٹ بھرتا ہی رہے چلے گا, خالی بھی تو ہونا چاہیے نا. تو زندگی میں سے کچرا نکالیے. صاف بات ہے, دیکھیے کڑوی بات ہے لیکن واقعی صحیح بات ہے. ہماری زندگی میں بہت ساری چیزیں ایسی ہیں جن کا نہ دین سے کچھ تعلق ہے, نہ دنیا سے کچھ تعلق ہے, نہ دنیا کی زندگی میں وہ مفید ہے, نہ آخرت کی زندگی کے لیے مفید ہے. کر رہے بس, سب لوگ کر رہے تو ہم بھی کر رہے ہیں, اس کو نکالیے. واقعی مفید چیزیں کیجیے, آپ دیکھیے آپ کو وقت ہی وقت رہے گا آپ کے پاس اور آپ ترقی کریں گے. کباڑ خانہ اپنا صاف کیجیے. من حسن اسلام المرء ترک ہو مالا یعنی, آدمی کے اسلام کی خوبی یہ ہے کہ وہ ان چیزوں کو چھوڑ دے جن سے اس کا کوئی مطلب نہیں ہے, جس سے ان کا کوئی تعلق نہیں ہے, بے وجہ کچھ بھی نہ کرے, ہر چیز با مقصد ہو. اس کو مختصر کہا جائے تو یہ ہے کہ با مقصد زندگی جیے, ایسے کاموں سے بچے جن کا اس کے مقصد سے کوئی تعلق نہ ہو. دیکھیے کتنا کامیاب ہوتا ہے آدمی. دنیا میں سب سے یعنی سمجھدار آدمی وہ ہے جس کے پاس جینے کا ایک مقصد ہو اور اس کی ساری کوششیں مقصد سے قریب کرنے والی ہوں. اتنا کر لیا پاس ہو گیا ہو. اور ناکام کون ہے, جس کے پاس مقصد نہیں ہے, وہ بھیڑ میں کھڑا ہوا ہے, لوگ آ رہے جا رہے, ادھر ہی کھڑا, کہاں جاؤں سمجھ میں نہیں آ رہا, اور جا رہا تو پھر اس کو بھی خود کو نہیں معلوم, سب جا رہے اس لیے میں چل رہا ہوں لیکن کہاں چل رہا معلوم نہیں. پاگل آدمی یہ ہے, یہ کبھی کامیاب نہیں ہو سکتا. وہ قوم کبھی کامیاب نہیں ہو سکتی ہے جس کے پاس کوئی مقصد نہ ہو.
रातों में हमारे यहाँ होटलों को देखिए और सुबह में देखिए, हमारे यहाँ दो दो बजे तक होटलें एकदम मुजयन आबाद। कितने इंपॉर्टेंट टॉपिक्स पे बात होती है ना वहाँ पे, अगर वो बात ना हो तो दुनिया बर्बाद हो जाएगी, पूरी दुनिया, हाँ पूरी गवर्नमेंट के मसायल वहाँ तय होते हैं, पूरे दीन दुनिया की सारी बातें। अभी जो खर्राड मारते मुंह खोल के सोता है तो सुबह फजर की नमाज भी गायब कर देता है। ये कामयाब करेगा उम्मत को, ये काम आएगा, रात दुलारा है उम्मत का, ये क्या करेगा उम्मत के मसायल को हल। ये जो अपने मसायल को हल नहीं कर सकता वो उम्मत के मसायल को क्या हल करेगा। तो हमने बातें करने को अपना मकसद बना लिया है। नंबर 25, जिम्मेदारी का एहसास। हर मोमिन को जिम्मेदारी का एहसास होना चाहिए कि मेरी जिम्मेदारी क्या है, मुझसे मुहासबा होने वाला है। ये एहसास इंसान को जिम्मेदारी पूरी करने का जरिया बनता है, उसके लिए ये मुहर्रिक बनता है, ये उसको मोटिवेट करता है उस काम के करने में कि मुझसे पूछ होने वाली है। दुनिया में भी सांप पूछने वाले हैं, फला दिन फाइल चेक होने वाली है, आदमी बराबर सब काम करके रेडी कर देता है, कोई पूछने वाला नहीं है तो फिर मामला सालों साल चलता रहता है, हिसाब होने वाला है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, अला कुल्लुकुम राइन व कुल्लुकुम मसूलुन अन रईयतिही, तुम में से हर एक निगरान है, सरपरस्त है, उससे उसके मातहतों के बारे में पूछ होगी, आदमी से पूछ होगी उसके घर वालों के बारे में, औरत से पूछ होगी आदमी के बच्चों के बारे में और औलाद के बारे में और घर के बारे में, हाकिम से पूछ होगी अवाम के बारे में, मालिक से पूछ होगी गुलाम के बारे में, गुलाम से पूछ होगी मालिक के बारे में, इनके हुकूक अदा किए कि नहीं किए। आज बहुत सारे लोग कहते हैं हमसे पूछा जाएगा दुनिया में क्या हो रहा, कोई एक हदीस बता दिए इसी, पूरी दुनिया में हमसे पूछा जाएगा इधर क्या हो रहा है, सीरिया में क्या हो रहा, फलाने मुल्क में क्या हो रहा, आप कोई एक दलील दीजिए। अल्लाह ताला ने कुरान में क्या फरमाया, कु अनफुसकुम व अहलिकुम नारा, बचाओ अपने आप को और अपने घर वालों को जहन्नम की आग से। हदीस बता रही, व रजुल राइन अला अहलि बैतिहि वल मरअतु राइयतुन अला बैति ज़ौजिहा व वलदिहि, आदमी निगरान है, सरपरस्त है अपने घर वालों पर, और औरत निगरान है, सरपरस्त है अपनी औलाद और शोहर के घर पर। तो तुम में से हर एक निगरान है, सरपरस्त है, चरवाहा है, उसके मातहतों के बारे में पूछा जाएगा, तुझसे तेरे घर वालों के बारे में पूछा जाएगा, उसमें तो इस्लामी हुकूमत कायम कर, उसमें इस्लाम ला, शरीयत का निफाज कर, अल्लाह का दीन उसमें ला, पूरी दुनिया में लाने की बात बहुत सारे लोग करते हैं और कहते हैं हमसे पूछ होगी इस बारे में, कोई दलील नहीं है। पूछ होगी किससे, वो मुसलमानों के हाकिम से पूछ होगी, सियासी मामला जो मुल्क और आलम की सतह पर हैं वो हाकिम से पूछ होगी, इससे नहीं, इससे नहीं। वो तो ऐसा हुआ जैसे कोई आदमी किसी इलाके में रहता है, वो उस मस्जिद के बारे में आपसे पूछने वाले, हिसाब मांगने वाले आपसे, बोले मैं ना उसका ट्रस्टी हूँ, ना उसका नमाजी हूँ, ना इमाम हूँ, ना मुक्तदी, मुझसे क्यों पूछा जाएगा उस मस्जिद के बारे में, नहीं बोले ठीक है फिर पूरी दुनिया के बारे में पूछा जाएगा आपसे। आप सोचिए जिस बारे में पूछा जाएगा उसकी तैयारी कितनी है, बीवी के बारे में पर्दा करती कि नहीं, नमाज पढ़ती कि नहीं, रोज़े रखते कि नहीं, जिक्र करती कि नहीं, तिलावत करती कि नहीं, अखलाक अच्छे हैं कि नहीं, झूठ बोलती सच बोलती क्या है, उसकी दीनदारी उसकी है कि नहीं, आखिरत के लिए जीरी दुनिया के लिए जीरी, औलाद सच बोलने वाले दीनदार, कुरान पढ़ने वाले, तिलावत करने वाले, सुन्नत की इतबा करने वाले, तौहीद वाले हैं नहीं है, तू है कि नहीं है, ये कौन किसके बारे में पूछेंगे, हाकिम से? और तेरे तुझसे पूछा जाएगा पूरी दुनिया के बारे में, यानी मुसलमानों का हाकिम उससे तेरे बारे में पूछेंगे, तेरे घर के बारे में, और तुझसे पूरी दुनिया के बारे में पूछेंगे, क्या मैथमेटिक्स है और क्या कैलकुलेशन ही है, क्या लॉजिक है ये? तो अपने घर वालों को दीनदार बना, क़ियामत के दिन पूछ होने वाली है, जिम्मेदारी का एहसास लेके जी, हर दिन बच्चों को लेके बैठ, उनको दीन सिखा, उनका तहियात सुन, सूरह फातिहा सुन, उनको बता स्कूल में क्या हुआ, आज हम बहुत नाचे, आज हमको प्रैक्टिस कराए, बेटे नहीं नाचते हैं, म्यूज़िक हराम है, बर्थडे नहीं मनाते, क्यों नहीं मनाते अबू, ये ऐसा ऐसा है, हमारा दीन ऐसा है। कभी बच्चों के साथ बैठ के बात करते हैं, हम लोग होटलों में बात करते, वो वक्त निकाल के बच्चों के साथ बात करो, सुबह बच्चा चला जाता है स्कूल को, आप
बिस्तर में है, और जब आप रात में लेट आ रहे हैं बच्चा बिस्तर में है, आप वो सो चुका है, आप कितनी देर बैठते हो उसके साथ, सालों साल निकल जाते हैं। बाज़ लोगों के अपने बच्चों से कभी दीन की बात करने की तौफीक नहीं मिलती है, क्या ज़िंदगी गुजार रहे हैं। उसके बाद में हम शिकायत करें लोग बहुत बिगड़ रहे हैं, ज़माना बहुत ख़राब है, बच्चे माँ बाप की सुनते नहीं। अच्छा तो अल्लाह की सुना जो तेरे बच्चे तेरी सुने, तो रसूल की सुना, को अनफुसकुम व अहलीकुम नारा सुना, तो नहीं सुना ना तो अब तेरे बच्चे क्या सुनेंगे तेरी। तूने अल्लाह के हुक्म की परवाह नहीं की, तेरी औलाद तेरी परवाह नहीं की, ये दुनिया की सजा है तेरे लिए। अल्लाह ताला हम सब की हिफाजत फरमाए। तो हर एक निगरान है, उससे उसके मातहतों के बारे में पूछ होगी, उनकी तरबियत और उनकी हाजात की किफालत की उससे पूछ होने वाली है। नंबर 26, देने का मिजाज। देने का मिजाज, मांगने का लेने का नहीं, देने का मिजाज। चाहे रिश्तेदारी हो, चाहे घर का मामला हो, चाहे पास पड़ोस का मामला हो, इज्जत देने का मिजाज, माल दूसरों पर खर्च करने का मिजाज, अच्छा अखलाक दूसरों से करने का मिजाज। वो करेगा तो मैं करूँगा, वो देगा तो मैं दूंगा, वो अच्छा तो मैं भी अच्छा, वो बुरा तो मैं डबल बुरा, नहीं। अपनी तरफ से पहल करे आदमी अखलाक में, एहसान में, और तालीम में, और इसी तरह से सारे मामलात में। दीन की दावत में भी कैसा है, कौम अगर इतना सब सेट करके देगी तो मैं दीन का काम करूँगा, तो पहले काम कर, कौम तेरे लिए सारे वसायल भी पैदा करेगी। हम लोग क्या करते हैं, पहले प्रोग्राम हमारे पास है और उसका बजट हमारे पास है, फिर काम आएगा। कैसा काम है, पहले काम कर फिर बजट अपने आप बनेगा। अक्सर जगह फेल क्यों होता है, पहले प्रोग्राम और बजट, कौम बोलती काम तो कुछ है नहीं, मालूम नहीं करेंगे कि नहीं करेंगे, लेकिन जब ये काम करेगा तो उसके लिए क्या होगा, सारी चीज़ें आई। देने का मिजाज, मैं पहले करूँ, मुझसे शुरुआत हो, आप काम करें, अल्लाह ताला रास्ते खोलेगा। बहुत सारे दाइयों के लिए मैं कह रहा हूँ ये बात, ये होना चाहिए। तो अलियदुल उलिया खैर मिन अलियदिस सुफला, ऊपर वाला हाथ नीचे वाले हाथ से बेहतर है। हदीस क्या बता रही है, ऊपर वाला हाथ कौन सा है, देने वाला, नीचे वाला हाथ मांगने वाला। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बतला रहे हैं देने वाला हाथ मांगने वाले हाथ से बेहतर है। ये मेंटालिटी हमको दे रहे हैं कि तेरा हाथ देने वाला होना चाहिए, तेरा मिजाज देने वाला होना चाहिए। तो देने वाला बन, मांगने वाला मत बन, ये मिलेगा तो करेंगे, तो अपनी तरफ से कर, अपनी तरफ से देने वाला बन। नंबर 27, उमूमी रहमत, लोगों पर आम तौर से रहमत करना, गिन गिन के चुन चुन के रहमत नहीं करना, अपने अपने अपना नहीं, सब पे रहमत करने वाला हो, इंसान के दिल में उमूमियत के साथ में लोगों के लिए रहम हो। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं इरहमु मन फिल अर्द यरहमुकुम मन फिस समा, तुम ज़मीन वालों पर रहम करो, वो जो आसमान पर है तुम पर भी रहम करेगा। ये हदीस हमको सोच देती है कि तुम्हारे बस में जो है वो तुम करो, अल्लाह ताला ऊपर से तुमको वही देगा। अल्लाह से रहमत पाने के लिए, खालिक से रहमत पाने के लिए मखलूक को तुमको पहले रहमत देनी पड़ेगी। दो मिलेगा, मिलेगा तो देंगे, हमारी मेंटालिटी कैसी है, मिलेगा तो देंगे। अल्लाह के नबी क्या बतला रहे हैं, दोगे तो मिलेगा, मामला पूरा जो है हमारा उल्टा है। तुम लोगों पर रहम करोगे अल्लाह तुम पर रहम करेगा, तुम लोगों को माफ करोगे अल्लाह तुमको माफ करेगा। वलियाफु वलियस्फहु अला तुहिब्बुना अन यग़फिरल्लाहु लकुम, लोगों को माफ करो, दरगुजर करो, क्या तुम पसंद नहीं करते हो कि अल्लाह तुमको माफ करे। तो हम दे मिलेगा, यह हदीस हमको बताती है। तो लोगों पर सब पर हम रहम करें, जमीन में मुसलमान काफिर जानवर तक हैं, तो इस्लाम की तालीम है कि उमूमी रहमत मुसलमान की होना चाहिए, अल्लाह ताला भी रहम करेगा। हदीस नंबर 28, कमतर पर निगाह, अपने से नीचे वालों को देखना ताकि अल्लाह की नाशुक्री पैदा ना हो। आप फरमाते हैं इदा नज़र अहदुकुम इला मन फुद्दिल अलैहि फिल माल वल खल्क फलयंज़ुर इला मन हुवा असफल मिन्हु मन हुवा असफल मिन्हु, जब तुम्हारी निगाह किसी ऐसे शख्स पर पड़े जिसको माल और खल्क में तुमसे ज्यादा मिला है, तुमसे ज्यादा अमीर है, उसकी गाड़ी आपके हाँ बाइक के पास से गई तो आप उसको देखते रह गए,
क्या बुरा आदमी है, लेकिन अल्लाह ने उसको दिया। और मैं इतना नेक, तहज्जुद भी पढ़ता, 5 टाइम की तो नमाज पढ़ता ही पढ़ता हूँ, तहज्जुद भी पढ़ता, और मैं अभी तक बाइक पर ही, ऐसा नहीं, नाशुक्री पैदा होगी। लेकिन आदमी ऐसों को देखे जो उससे कम है। कुछ लोग ऐसे जिनके पास वो भी नहीं है, किसी के पास वो भी नहीं है, कई लोगों के पास खाने के लिए नहीं है। तो और खल्क में किसी को देखा, फलाना इससे खूबसूरत है, इससे सेहतमंद है, तो दिल में शिकायत पैदा होगी कि अल्लाह ने मुझको खूबसूरत नहीं बनाया, अल्लाह ने मुझको सेहतमंद नहीं बनाया। देखे कुछ लोग बिस्तर पे पड़े हुए हैं और कुछ लोग इससे भी ज़्यादा बदसूरत हैं। तो शुक्र कब पैदा होगा? जब अपने से नीचे वालों को देखेगा। अपने से जब ऊँचों को देखेगा तो क्या पैदा होगी? शिकायत। लिहाजा हदीस ये बतलाती है कि आदमी को चाहिए कि अपने से नीचे वालों को देखे ताकि उसके दिल में नाशुक्री पैदा ना हो। नंबर 29, नाइंसाफी से बचना। और ये बहुत अच्छी रिवायत है, इसको याद रखें। इस ऐब में उमूमन इंसान मुब्तला होता है। आपने फरमाया, युबसिरु अहदुकुम अल-क़ज़ात फी आइन अखीहि व यंसा अल-जिद्अ फी आइनिही। तुम अपने भाई की आँख का तिनका तो देख लेते हो, लेकिन खुद अपनी आँख का शहतीर भूल जाते हो। यानी दूसरों का छोटा ऐप तुमको दिखाई देता है, लेकिन अपने बड़े बड़े ऐप छुपा जाते हो। जैसे मसलन बात करेंगे तो कैसा बोलेंगे, इतना सब है उसमें, लेकिन ये खराबी ने सब खत्म कर दिया उसका। अच्छी बात है, इतना सारा करता है, वो सब करता है, लेकिन एक खराबी से सब बर्बाद है। अपने बारे में कैसा बोलेंगे, मेरे अंदर लाख बुराई सही, लेकिन ये अच्छाई मेरे अंदर है, बहुत मेरे अंदर जो कई कमियां हैं ठीक है अपनी जगह, लेकिन मेरा दिल बहुत अच्छा है। अच्छी बात है। यानी अपनी बात करते वक्त क्या करेंगे, अपनी एक नेकी को इतना बड़ा गुंबद बना के पेश करेंगे, और दूसरों की छोटा ऐब अगर होगा, सारी खूबियों को क्या करेंगे, जिप करके उसकी एक बुराई को आप एक्सपांड कर देंगे। ये हाल हम लोगों का है, नहीं होना चाहिए। ये नाइंसाफ़ी है, ये नाइंसाफ़ी है कि दूसरों की खूबियों का एतराफ़ होना चाहिए और कमियों से दरगुजर होना चाहिए, और अपने अयूब से अंधा आदमी ना बने और अपनी खूबियों में मगन होकर फ़ख्र ना करें। इंसान का मिजाज ऐसा होना चाहिए। नंबर 30, असबाब और तवक्कुल, दोनों को जमा करना। दुनिया में दोनों किस्म के लोग हैं। एक वो हैं जो असबाब में ऐसे खो जाते हैं कि रब्बुल आलमीन को भूल जाते हैं, और दूसरे वो लोग हैं जो तवक्कुल पर ऐसा तकिया कर लेते हैं कि हाथ पांव बांध के बैठ जाते हैं। इस्लाम दोनों को जमा करने की तालीम देता है। आदमी अल्लाह पर तवक्कुल भी करे और अपने बस की कोशिश भी करे। इन दोनों को जमा करना अकलमंदी, कामयाबी और दीनदारी है, और दोनों में से एक को पकड़ लेना बेवकूफ़ी, जहालत या बेदीनी है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक सहाबी से, जिन्होंने आपसे कहा था कि अल्लाह के रसूल, मैं ऊँट को बांध के अल्लाह पे भरोसा करूँ या ऐसी खुला छोड़ दूँ और अल्लाह पे भरोसा करूँ, कहीं नहीं जाएगा। तो आपने कहा अच्छे से उसको बांध और अल्लाह पे भरोसा भी कर। मालूम ये हुआ कि कोशिश कर और अल्लाह पर तवक्कुल कर, दोनों को जमा करना चाहिए। रिस्क के लिए, जॉब के लिए तलाश कर, लेकिन याद रख रिस्क देने वाला अल्लाह है। यानी कि घर पे बैठा हुआ है, अल्लाह देगा रिस्क। कंपनी वाले घर पे आएंगे कार लेके लेने के लिए, जा कोशिश कर। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर तुम वैसा अल्लाह पर तवक्कुल करो जैसे परिंदे करते हैं, तुमको वैसा रिस्क दिया जाएगा जैसे परिंदों को दिया जाता है। सुबह सवेरे भूखे पेट निकलते हैं और शाम को सैर होकर लौटते हैं। तो इस हदीस से क्या मालूम होता है, परिंदे घर पर बैठते हैं फ्लिपकार्ट का, हाँ अमेजन का इंतज़ार करते हुए नहीं, परिंदे तलाश में जाते हैं रिस्क के, परिंदे तलाश में जाते हैं और अल्लाह उनको देता है। हम भी ऐसा करें, कोशिश करें और अल्लाह पर भरोसा भी रखें, ना उम्मीद ना हो। नंबर 31, बोलने और चुप रहने का उसूल। आदमी बोलना भी नेकी है और चुप रहना भी नेकी, अगर वो सही ढंग से हो। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, कूलू खैरन तगनमू वस्कुतु अन शर्रिन तस्लमू। कूलू खैरन, खैर की बात कहो, तुम तगनमू, गनीमत तुमको मिलेगी, यानी तुम बहुत सी खैर समेटोगे या बहुत सवाब तुमको मिलेगा। बोलो तो कैसी बात बोलो, खैर की बात बोलो। तो जाहिर बात है सोचना पड़ेगा कि मैं जो बोल रहा हूँ खैर है कि नहीं है। तो खैर बोलो, शर नहीं,
کیا ہوگا؟ تم کو غنیمت ملے گی، مالی غنیمت سمیٹنے جیسا ہے یہ، بہت خیر تم کو ملے گی۔ وَاسْكُتُوا عَنْ شَرٍ، لیکن شر بولنے سے چپ ہو جاؤ، شر زبان سے مت نکالو، غلط بات زبان سے مت نکالو۔ تَسْلَمُوا، تم سلامت رہو گے، دنیا میں عزت سلامت رہے گی، آخرت میں جنت سلامت رہے گی، جہنم میں نہیں جاؤ گے، جہنم سے سلامت رہو گے۔ یہ بھی اصول ہے کہ آدمی کلام خیر والا کرے، شر والا نہیں، اپنی زبان کی حفاظت کرے۔ نمبر 32، حرص۔ حرص ایک ایسی بیماری ہے کہ مال و دولت کی پیاس اس کو کبھی مٹاتی نہیں، کتنا بھی پیے وہ پیاسا ہی رہتا ہے۔ اور یہ بہت بڑا کوئی کانسیپٹ سمجھانے کی ضرورت نہیں ہے، مالدار کو دیکھیے، غریب سے بھی زیادہ دوڑ رہا ہے، حرص کبھی ختم نہیں ہوتی ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، منہومان لا یشبعان طالب علم و طالب دنیا، دو حریص ایسے ہیں کہ کبھی وہ سیر نہیں ہوتے ہیں، کبھی ان کا دل بھرتا نہیں۔ ایک علم کی طلب رکھنے والا سچا طالب علم، وہ کبھی یہ نہیں بولتا بہت حاصل کیا میں، بہت درس میں جاتا تھا، پہلے جاتا تھا، ابھی تم لوگ جاؤ۔ آج ہمارے بہت سارے لوگ ایسے کرتے ہیں نا، ارے تو ابھی ابھی آ کے میرے کو بول رہا ہے آؤ بیان سننے کے لیے، درس سننے کے لیے، تو پیدا بھی نہیں ہوتا نا ہم جب سنے ہوئے ہیں، بہت جاتے تھے ہم لوگ ایک زمانے میں، تو ابھی کیوں چھوڑے بھائی؟ آپ اگر سچے طالب ہوتے، وَقُلْ رَبِّ زِدْنِي عِلْمًا، کو نہیں بھولتے، موت تک علم حاصل کرنا چاہیے۔ امام احمد ابن حنبل سے لوگوں نے کہا کب تک یہ حدیث حدیث حدیث، حدثنا حدثنا، کہا موت تک، الی الموت، موت تک کریں گے اس کو۔ آدمی عمل اگر اچھا ہے کیوں چھوڑے بھائی اس کو؟ پہلے کرتے تھے ابھی نہیں کرتے، کیا مطلب غلطی کرتے تھے ابھی چھوڑے کیوں آپ؟ اگر اچھا ہے تو چھوڑو مت۔ کوئی آدمی بولا پہلے ہم کھانا کھاتے تھے آج کل نہیں کھاتے ہم لوگ، پہلے ہم استنجا کرتے تھے پیشاب پخانا کرتے، ابھی چھوڑ دیا ہم لوگوں نے، کوئی کرتا ہے؟ جو ضروری چیز ہے اس کو چھوڑا نہیں جاتا ہے، وہی چیز آدمی چھوڑتا ہے جو ضروری نہیں ہے۔ تو مطلب تو سچا طالب علم ہوتا تو نہیں چھوڑتا، تو تیرے نزدیک اگر یہ چیز ضروری ہوتی تو چھوڑتا نہیں۔ علم کی کوئی حد ہے؟ موت تک علم حاصل کرنا چاہیے۔ امام خطیب البغدادی کی وفات ہوئی، سینے پر کتاب رکھی ہوئی تھی، تو آپ نے فرمایا کہ دو لوگ ایسے ہیں حرص کرنے والے جو کبھی سیر نہیں ہوتے، ایک طالب علم اور دوسرا طالب دنیا۔ دنیا کا طالب بھی کبھی اس کا دل بھرتا نہیں، اس کی تجوری بھرتی، دل نہیں بھرتا، اس کی تجوری بھرتی، وہ دوسری تجوری خرید کے لاتا، اس کو بھی بھرنا ہے۔ اب ایک وادی مل جائے تو دوسری وادی آدمی اس کی طلب کرے گا۔ حرص ایسی بیماری ہے جو انسان کی بے چینی کو ختم نہیں کرتی ہے، بڑھاتی ہے۔ 33، خواہش پرستی کی وبا اور بیماری، اس کی ہلاکت۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، ثلاث مہلکات، ہوا متبع و شح مطاع و اعجاب المرء بنفسہ۔ تین ہلاک کرنے والی چیزیں ہیں۔ نمبر ایک، ایسی خواہش، ایسا فلسفہ جس کی پیروی انسان کرنے لگی، آئیڈیالوجی لگا، پیچھے لگا تو اسی پہ چلنے لگا، نیا کوئی فارمولا مل گیا جا رہا اس کے پیچھے۔ ایک ہوا متبع، نمبر دو وہ شح مطاع، ایسی لالچ جس کا غلام انسان ہو جائے، دنیا میں لگا تو دنیا کے پیچھے دوڑ رہا، اوور ٹائم، یہ وہ، حرام حلال ایک کر کے غلام بن گیا پیسے کا، وہ شح مطاع۔ نمبر تین وہ اعجاب المرء بنفسہ، آدمی کا اپنے اوپر تعجب کرنا، میں ہوں، اس کا کیا کہنا، میں ہوں، میرے جیسا اور کوئی بھی نہیں ہے، بہت آئے گئے لیکن میرے جیسا نہ کوئی آیا نہ آئے گا، آئینے میں دیکھ کر یا بغیر دیکھے اپنے تصور میں اپنے میں مگن رہنا، یہ مصیبت کی جڑ ہے۔ اسی لیے ایسا آدمی علماء کی بھی سنتا نہیں، علماء ہے لیکن میں تو یہ مصیبت ہے۔ اپنی عقل پر اعتماد، اپنے فہم پر اعتماد، اپنے آپ کو کچھ سمجھنا۔ امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، واقعی قابل قدر وہ ہے جو اپنے آپ کو قابل قدر نہ سمجھے، اور جو آدمی اپنے آپ کو قابل قدر سمجھتا ہے وہ قابل قدر ہے نہیں۔ میں بہت بڑا ہوں کا مطلب چھوٹا ہے، اپنے آپ کو بڑا سمجھنا چھوٹے ہونے کی علامت ہے۔ نمبر 34، توازو، چھوٹا بننا، بولنے میں نہیں، میں تو چھوٹا ہوں بہت، نہیں، دل میں چھوٹا سمجھنا اپنے آپ کو، چھوٹے بننے کی ایکٹنگ نہیں کرنا، واقعی چھوٹا اپنے آپ کو دل میں سمجھنا کہ میرے اندر بہت کمیاں ہیں، ان کمیوں سے آنکھ بند نہیں کرنا۔
اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں وَمَا تَوَاضَعَ أَحَدٌ لِلَّهِ إِلَّا رَفَعَهُ اللَّهُ، جو بھی بندہ اللہ کی خاطر تواضع اختیار کرتا ہے چھوٹا بن جاتا ہے، دوسروں کی بات رکھ لیتا ہے، دوسروں کا مان رکھ لیتا ہے، چھوٹا بننے کو پسند کر لیتا ہے، قبول کر لیتا ہے، مقام نہ ملے چھوٹے مقام پہ راضی ہو جاتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کو اور عزت دیتا ہے، اللہ اس کو اور رفعت دیتا ہے، اونچا کرتا ہے۔ تو دنیا میں جو آدمی بڑا بننا چاہتا ہے اللہ اس کو چھوٹا کرتا ہے، جو انسان چھوٹے بننے پر راضی ہوتا ہے اللہ تعالیٰ آخرت میں اس کو اونچا کرتا ہے، کبھی کبھی دنیا میں بھی اونچا کر دیتا ہے، دنیا میں بھی عزت دیتا ہے۔ تو تواضع انسان میں ہونا چاہیے، اللہ کو تکبر بالکل پسند نہیں ہے۔ نمبر 35، خود پر قابو رکھنا خاص طور سے غصے میں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں لیس الشدید بالسرعۃ انما الشدید الذی یملک نفسہ عند الغضب، پہلوان وہ نہیں ہے جو دوسرے کو اٹھا کے پٹکے کشتی میں، پہلوان وہ ہے جو غصے کے وقت اپنے آپ کو قابو میں رکھے، غصے کے وقت اپنے آپ کو قابو میں رکھے۔ یہ حدیث بتاتی کہ اصل بہادری اور اصل قوت دوسروں کے مقابلے میں نہیں ہے، اپنے مقابلے میں ہے۔ اصل بہادری کیا ہے؟ اپنے اوپر غالب آنا، دوسروں پہ نہیں۔ جو اپنے اوپر غالب نہیں آیا دوسروں پہ غالب آ کے کوئی مطلب نہیں ہے، اپنے پر غالب آنا زیادہ بڑی بہادری ہے، اپنے پہ کنٹرول کرنا زیادہ پاور ہے۔ حدیث نمبر 36، کچھ حدیثیں رہ گئیں ختم کر کے انشاءاللہ اذان ہوگی۔ ابھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں خیرکم خیرکم لأہلہ، تم میں بہترین آدمی وہ ہے جو اپنے گھر والوں کے لیے اچھا ہو۔ باہر والوں کے لیے آدمی بہت اچھا ہے، فرشتہ صفت انسان ہے، گھر میں آ کے ابلیس بن جاتا ہے ایک دم، ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ باہر صابر اخلاق والا، احسان والا، سخی، گھر میں جابر، کنجوس، ظالم، ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ بلکہ آدمی واقعی اس کے دیندار ہونے، اچھے ہونے کا پیمانہ کیا ہے؟ گھر والوں کے ساتھ کیسا ہے، گھر والوں کے ساتھ کیسا ہے۔ کیوں؟ وہاں سے کوئی ایوارڈ ملنے والا نہیں، باہر ملتا نا ایوارڈ اس کو، باہر شہرت ہوتی ہے، باہر یہ ہوتا ہے، لیکن روز روز جن کا منہ دیکھنا ہے ان کے ساتھ اچھا رہ کے کیا فائدہ۔ تو اکثر اوقات گھر والوں سے آدمی اچھا نہیں رہتا ہے، اچھا وہی ہے جو گھر والوں کے لیے اچھا۔ نمبر 37، پابندی، مداومت، کانسٹنسی، کنسسٹنسی۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں احب الاعمال الی اللہ تعالی ادومھا وان قل، اللہ کے نزدیک سب سے زیادہ پسندیدہ اعمال وہ ہیں، سب سے زیادہ پسندیدہ عمل وہ ہے جس میں آدمی پابندی سے عمل کرتا رہے، جس پر آدمی جمع رہے چاہے تھوڑا عمل کیوں نہ ہو۔ یعنی واقعی کامیاب انسان وہ ہے، واقعی بااخلاق انسان وہ ہے جس کے اندر خیر پر جمنے کا مزاج ہو، وہ من موجی نہ ہو، کبھی جوش آیا تو کر لیا، موڈ آ گیا تو کر لیا، نہیں تو پھر چھوڑ دیا، نہیں۔ کرنے کا کام پابندی سے کرے، جتنا ہوتا اتنا کرے لیکن پابندی سے کرے، یہ باوصول انسان ہے۔ لیکن جب موڑ آیا کر لیا، یہ باوصول نہیں ہے، یہ خواہش پسند آدمی ہے، یہ نفس کا غلام ہے، یہ اصول پسند نہیں ہے۔ نمبر 38، خوبیوں پر نگاہ دوسروں کی، اپنی نہیں دوسروں کی، ٹھیک ہے اپنی معلوم ہو تو اس میں کوئی حرج تو نہیں ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں لا يفرق مؤمن مؤمنا ان کرہ منہا خلقا رضی منہا آخر، کوئی مومن مرد یعنی شوہر کسی مومنہ عورت یعنی بیوی سے نفرت نہ کرے۔ اگر ایک چیز اس کی اس میں ایسی بیوی میں پائے گا کہ جو اس کو پسند نہ ہو، تو اس میں کوئی ایسی چیز بھی اس میں مل جائے گی جو اس کو پسند آ جائے۔ یعنی ہر انسان میں کمیاں ہوتی ہیں، ہر انسان میں خوبیاں ہوتی ہیں، اگر ہم ہر ایک کی کمیوں پر نگاہ رکھیں تو ایک دوسرے سے نفرت پیدا ہو جائے، اور ہر ایک کی خوبیوں پر نگاہ رکھیں تو ایک دوسرے کی قدر ہمارے اندر پیدا ہو۔ ایک دوسرے کی قدر کرنا ایک دوسرے سے قریب کرتا ہے اور جماؤ نکاح میں پیدا کرتا ہے۔ ایک دوسرے کے عیوب پر نگاہ رکھنا دلوں میں نفرت پیدا کرتا ہے اور دشمنی، دوری اور طلاق تک لے جاتا ہے۔ لہٰذا یہ چاہے نکاح ہو یا سماجی مسلمانوں کا معاشرہ ہو، اس کے لیے اصول یہ دیا گیا ایک دوسرے کی خوبیوں پہ نگاہ رکھو، تمہارا اتحاد اور جماؤ باقی رہے گا، نہیں بکھر جاؤ گے۔ دوستوں میں بھی دیکھیے، دین کا کام کرنے والے بھی ایک دوسرے کے عیوب پہ نگاہ رکھیں
جم نہیں پائیں گے، ایک دوسرے سے نفرت کر کے الگ ہو جائیں گے۔ نمبر 39، تزکیہ نفس کا اصول، اس کی دعا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دعا کرتے تھے، اللہم آتی نفسی تقواہا وزکیہا انت خیر من زکاہا انت ولیہا ومولاہا۔ اے اللہ، آتی نفسی تقواہا، میرے نفس کو اس کا تقوی عطا فرما، وزکیہا، میرے نفس کو پاک کر دے، اس کا تزکیہ کر، انت خیر من زکاہا، سب سے بہترین تزکیہ کرنے والا تو ہی ہے، انت ولیہا ومولاہا، تو ہی اس کا ولی ہے، تو ہی اس کا نگراں ہے، سرپرست ہے، کارساز ہے۔ اللہ سے دعا کرنا، اے اللہ بہترین تزکیہ تو ہی کرتا ہے، میرے نفس کو برائیوں سے پاک کر دے۔ اسی طرح سے تمنا اور عمل، یعنی تمناؤں پر اعتماد کرنے کی بجائے جنت کے لیے عمل کرنا، خالی تمنا نہیں کرنا، کاش کہ ہم کو فردوس مل جائے، فردوس ملے تو کتنا اچھا، صرف امید نہیں، صرف تمنا نہیں، عمل کرنا چاہیے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، من سرہ ان یعلم ما له عند اللہ فلینظر ما للہ عندہ۔ جو آدمی یہ دیکھنا چاہتا ہے کہ اللہ کے پاس اس کے لیے کیا ہے جنت میں، یہ بھی دیکھ لے اس کے پاس اللہ کے لیے کیا ہے۔ اس کے پاس یعنی تجھ کو جنت چاہیے، کیسی چاہیے؟ فردوس چاہیے۔ اچھا، تیرا عمل فردوس والا ہے کہ پہلے دیکھا؟ اپنے اعمال پر نگاہ رکھ، تیرے پاس دینے کے لیے کیا ہے؟ مانگنے کے لیے تو گیا، وہ نہیں، وہ چاہیے اوپر والا۔ تیرے پاس جیب میں قیمت کتنی ہے؟ لینے کے لیے پیسہ، دنیا میں جانتا ہے نا آدمی کہ جتنا آدمی کے پاس پیسہ ہے اسی کے لوگ کیا کہتے ہیں، جتنی چادر اتنا ہی پاؤں پھیلاؤ، جیب میں جتنا ہے ویسے ہی خریدو۔ تو جنت اونچی چاہیے تو اس کے لیے عمل بھی تو چاہیے نا، تو پہلے اپنے پاس بھی تو دیکھ، دینے کے لیے کیا ہے، مانگنے والا تو بنا اللہ سے، دینے کے لیے تیرے پاس عمل کیسا، یہ بھی دیکھ۔ اور نمبر 41، انجام کی فکر ہمیشہ آدمی کو ہو۔ آدمی چاہے کتنا ہی نیک عمل کرنے والا کیوں نہ ہو، ہمیشہ برے انجام سے ڈرتا رہے، اس لیے کہ اصل فیصلہ انجام اور آخری عمل پر ہوگا۔ ایک آدمی بہت دیندار تھا، مرتے مرتے بے دین ہو کے مرا، ایسا آدمی جہنم میں جائے گا، کفر پہ مرا، شرک پہ مرا، سارا کیا کرایا برباد۔ اس لیے آدمی کو ڈرنا چاہیے کہ کہیں میرا خاتمہ غلط نہ ہو جائے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، انما الاعمال بالخواتیم، اعمال کا مدار خاتمے پر ہے، اگر خاتمہ غلط ہو گیا زندگی بھر کے اعمال برباد، شرک پر، کفر پر اگر خاتمہ ہو گیا، چاہے زندگی میں ہر سانس پر نیکی کی ہو، کچھ کام نہیں آئے گا۔ آدمی زندگی بھر شرک کرتا رہا، خاتمے کے وقت توبہ کر لی، ایمان لے آیا، جنت میں چلا جائے گا۔ اصل اعتبار خاتمے کا ہے، لہذا نیک آدمی اپنے بارے میں خاتمے سے، برے خاتمے سے ڈرتا رہے، اور دوسرے برے لوگوں کے بارے میں اچھے خاتمے کی امید رکھے، نا امید نہ ہو۔ سکتا ہے آج ایک آدمی گمراہ ہے، گناہوں میں ہے، شراب پیتا، جوا کھیلتا، بہت کچھ کرتا، شرک کرتا، فتویٰ مت دو اس کے بارے میں، یہ نہیں سدھر سکتا، مت بولو ایسا۔ ہو سکتا ہے مرتے وقت میں وہ صحیح ہو جائے، جیسے 99 قتل کرنے والا ہوا۔ تو دوسروں کے بارے میں امید اور اپنے بارے میں خوف، یہ آدمی اپنائے تو ایسا آدمی دعوت میں اور دینداری میں ہمیشہ کامیاب رہے گا۔ اللہ تعالی ہم سب کو دین پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، اور جو باتیں آج کہی گئیں اور ہم نے سنی، جو پڑھی، جو سیکھی، ان پر ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اقول ھذا واستغفر اللہ لی ولکم۔